बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सब्सक्राइब के साथ आपकी मेज़बान महविश चौधरी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज बल्कि हमेशा से हम कोशिश करते हैं सच टीवी की हमेशा से कोशिश रही है कि हम उन मौज़ूआत को लेकर आते हैं ताकि आपके दिन को हम आपकी ज़िंदगी को बेहतर बना सके, बेहतरीन बना सके, इंफॉर्मेटिव बना सके। और आज भी आपकी खिदमत में हाजिर है हमेशा की तरह बहुत ही अहम मौजू के साथ, ताकि हमारे साथ साथ आपकी ज़िंदगी खुशगवार बन सके। आपकी ज़िंदगी के जो प्रॉब्लम्स हैं, हम सब की ज़िंदगी में जो प्रॉब्लम्स हैं उनके हम सॉल्यूशंस निकालने की कोशिश करते हैं। आज नाज़रीन जिस मौजू पे हम डिस्कशन करने जा रहे हैं वो हमारी सेहत से मुताल्लिक़ है। नाज़रीन, अक्सर हम बात सुनते हैं, बल्कि सुनते आ रहे हैं, अब भी सुनते हैं, कहते हैं कि जान है तो जहां है। तो डेफिनेटली अगर हमारी सेहत होगी, हम तंदुरुस्त होंगे, सेहतमंद होंगे, तो हम तमाम तर जो काम हैं, जो रोज़मर्रा के काम हैं, वो बेहतर तरीके से, बेहतरीन तरीके से, एहसन तरीके से हम उनको सरअंजाम दे सकते हैं। लेकिन आजकल हमारी ज़िंदगी में इतनी दौड़, इतनी रेस लगी हुई है, इतनी स्पीड से हम अपनी ज़िंदगी को गुजारे कि जिस ज़िंदगी के लिए, जिस सेहत के लिए हम इतनी मेहनत करते हैं, इतनी स्ट्रगल करते हैं, इतनी तवज्जो देते हैं अपने बिज़नेस को, अपने कारोबार को, उसी सेहत का, उसी ज़िंदगी का हम ख्याल नहीं रखते। यानी कि हमारे पास सोने के लिए वक्त नहीं है, हम अपनी नींद पूरी नहीं करते, हम तवज्जो से, कहते हैं ना, खाना भी अपने खाना है तो तवज्जो के साथ, बड़े सुकून के साथ अपने खाना है, तो हम खाना भी जल्दबाजी में खा रहे होते हैं। हम कहते हैं डेली कम से कम 30 सेकंड की एक्सरसाइज जो है वो लाजमी आपके ज़िंदगी में ऐड होनी चाहिए। तो हमारे पास अपने 30 मिनट की जो एक्सरसाइज अपनी सेहत के लिए हम वो नहीं निकाल सकते। यानी कि 24 घंटे में से एक जो घंटा है वो हम अपनी सेहत के लिए नहीं निकाल सकते, अपनी ज़िंदगी को बेहतर करने के लिए नहीं निकाल सकते। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि सेहतमंद जो तर्ज़ ज़िंदगी है उसके लिए, इसके साथ साथ मस्बत सोच, क्योंकि कहते हैं ना कि टेंशनों का पहाड़ हमारे ऊपर टूट पड़ा है, तो उसको हमने मनफी रुख देना हम शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी सारे प्रॉब्लम, डिप्रेशन जैसी, एंजाइटी जैसी जो चीज़ें हैं वो सामने आती हैं। तो ये ज़हनी तनाव जो है, जो मनफी सोच से आ रहा है हमारी ज़िंदगी के अंदर, उसको हम किस तरह से ख़त्म कर सकते हैं, उसका ख़ात्मा किस तरह से होगा। डेफिनेटली अगर हम मस्बत तर्ज़ ज़िंदगी अपनाएंगे, मस्बत सोच रखेंगे, तो हमारी ज़िंदगी, हमारे मूड अच्छे होंगे, हमारे रोज़मर्रा के काम अच्छे होंगे, हमारी फैमिली में जो एक इन्वायरमेंट है वो पॉजिटिव रहेगा, तो डेफिनेटली मुआशरा ऑटोमेटिकली उसमें पॉजिटिव वाइब्स आना शुरू हो जाते हैं। तो आज इन तमाम तरह हम पहलुओं पे रोशनी डालने वाले हैं, किस तरह से हम मस्बत और सेहतमंद तर्ज़ ज़िंदगी को अपनाते हुए मस्बत सोच की जो वैल्यू है, जो अहमियत है, उसको हम समझ के उसको ऐड करते हुए अपनी ज़िंदगी में उसको मज़ीद हम जो है वो बेहतर बना सकते हैं। तो इस बारे में हमारा पैनल हमें किस तरह से गाइड करेगा, वो क्या सजेस्ट करेगा, डेफिनेटली ये हम उन्हीं से जानेंगे जो कि हमें ज्वाइन कर चुके हैं। जल्दी से उनका तारुफ करवाते हैं ताकि इस अहम मौजू पे डिस्कशन का आगाज़ किया जाए। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जी, आप माहिर नफ्सियात हैं, नबीला सदफ साहब। अस्सलाम वालेकुम नबीला। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है जी, हमारे बेशर प्रोग्राम्स में वो हमें ज्वाइन भी करती है, बड़े अच्छे तरीके से हमें गाइड करती है, माहिर ग़ज़ाइयत है, अनीसा सोहेल साहब। अस्सलाम वालेकुम अनीसा, खुशामदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया मेहमानों का, आपने हमें वक्त दिया। नबील, आपसे आगाज़ करते हैं सेहतमंद तर्ज़ ज़िंदगी की हम बात करें। सेहतमंद तर्ज़ ज़िंदगी आपके ख्याल में क्या है, किसे कहते हैं? सेहतमंद तर्ज़ ज़िंदगी ये है कि जिसमें हमारा दो जो डोमेन्स है ना, वो बेसिकली काम करते हैं। एक हमारा जिस्म है, ठीक है, और एक हमारी सोच है। तो अगर ये हमारी मस्बत होगी और सेहतमंद होगी तो हम आगे जो है अपनी लाइफ को बहुत अच्छे से कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे। और पॉजिटिवली अगर हम इस चीज़ को देखें कि सेहत ये है कि आप हर तरह से जो है ना वो क्लियर हों, फ्रेश हों, बिल्कुल ऐसे, तो ये चीज़ें जो हैं वो मैटर करती हैं तर्ज़ ज़िंदगी में। हाँ, एग्जैक्टली। सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो, तो ये हमारी ज़िंदगी में मज़ीद निखार पैदा कर सकती है। जी अनीसा, आपकी नज़र में सेहतमंद तर्ज़ ज़िंदगी किसे कहते हैं? और आज इस दौर की जहाँ बात करें, एक स्पीड, एक रेस की दौड़ में हम मौजूद हैं, तो इसमें सेहतमंद तर्ज़ ज़िंदगी को कैसे देख रही हैं? मेरे ख्याल से अगर मैं हेल्दी लाइफस्टाइल की बात करूँ तो उसमें 3 कंपोनेंट्स हैं जो पूरे होने चाहिए इंसान के, माइंड, बॉडी एंड सोल। उसका जहन, उसका जिस्म और उसकी रूह बिल्कुल साफ होनी चाहिए और पॉजिटिव होनी चाहिए। एक हदीस है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि 2 ऐसी चीज़ें हैं जिसकी इंसान कदर नहीं करता, सेहत और फरागत। और अभी देखें, हमारे पास टाइम नहीं होता, लेकिन हम फिर भी फारिग होते हैं, पर उसके बावजूद हम उस फरागत वाले वक्त को, लेजर टाइम को पॉजिटिवली इस्तेमाल नहीं करते। ऐसे, बिल्कुल ऐसे, एग्जैक्टली। तो इसकी क्या वजह, क्यों हम इस्तेमाल नहीं कर रहे पॉजिटिव, जबकि एक सेहत की हम बात करते हैं, ये ज़िंदगी है, एक अल्लाह पाक की दी एक बड़ी खूबसूरत सी नेमत हमारे पास है, तो हम इसकी कदर नहीं कर रहे?
میرے خیال سے سیلف ریئلائزیشن نہیں ہے, اور دوسرا کیپٹلزم بہت زیادہ آ گیا ہے. کیپٹلزم, کنزیومرزم بہت زیادہ پروان چڑھ گیا ہے. سب کو ایک کمپٹیشن ہے ہر انسان کی زندگی میں, اس نے سیلف کریٹڈ کمپٹیشن ہے. سیٹسفائی نہیں ہوتا انسان کسی بھی چیز سے جو اس کے پاس ہوتا ہے. یہ تو خیر نیچر بھی انسان کی ایسی ہے کہ اس کو اگر تھوڑا سا دو تو اور کی خواہش ہوتی ہے, پھر اور کی خواہش ہوتی ہے. تو ایک سیلف سیٹسفیکشن نہیں ہوتی. جو دیا ہوتا ہے اس پہ صبر نہیں ہے, شکر نہیں ہے. ایگزیکٹلی شکر ادا نہیں کرتا جو اللہ پاک نے اس کو دیا ہے, جو اس کے پاس موجود ہے. اپنے سے نیچے والے انسان کو ڈیفینیٹلی ہم نہیں دیکھتے, اپنے سے اوپر والے کو دیکھ کے ہم خواہشات جو ہے اس کو بڑھاوا دینے لگ جاتے ہیں. نبیلہ, ہم مثبت سوچ کا ہونا کتنا ضروری ہے, اس پہ بھی بات کر رہے ہیں صحت مند طرز زندگی کے ساتھ. تو اس میں یہ جو بے شمار ہم نے خواہشات کو بڑھاوا دے دیا, جسے میں نے بات کی کہ ہم اپنے سے نیچے والے کو نہیں دیکھیں گے کہ شکر الحمدللہ, اللہ کا شکر ادا نہیں کریں گے جو اس نے ہمیں دیا. جو جس کے پاس نہیں ہے اس کو دیکھ کے ہم شکر نہیں کریں گے, بلکہ جو ہمارے سے اوپر والا طبقہ ہے اس کو دیکھ کے ہم وہ ایک کاش والی, یا ہمارے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں, خواہشات کو بڑھاوا دینا, منفی سوچ کی طرف خود کو لینا, یہ چیزیں کیوں ہم سوچنے لگ جاتے ہیں؟ ایک تو یہ ہے کہ آج کل کے دور میں اگر ہم یہ دیکھیں نا تو دنیا بہت تیزی سے آگے کی طرف جا رہی ہے, اور ہمارے پاس نا ورائٹی آف تھنگس آ چکے ہیں بہت زیادہ. تو جب ہمارے ورائٹی آف تھنگس آ چکے ہیں تو اس میں ہم ایڈ کر رہے ہیں کہ ہمیں یہ بھی چاہیے, ہمیں جو دوسرے کے پاس ہے وہ بھی ہم کریں. تو یہ چیز آپ کو جو ہے نا بیسیکلی اسٹریسرس میں ڈالتی ہے. اور دوسرا یہ کہ ایک آپ کا جو سیلف امیج آج کل آگے کی طرف آ رہا ہے نا, تو وہ بھی آپ کو جو ہے ایک نیگیٹیوٹی کی طرف لے کے جا رہا ہے. اب آپ جیسے بات کر رہی تھی کہ پازیٹیو ہم کس طریقے سے مطلب اس چیز کو دیکھ سکتے ہیں, اور حسد کے جو ایک ایلیمنٹ ہے وہ ہے. تو جب ہم یہ دیکھ رہے ہیں ہمارا اپنے سرکل سے ڈومین ہٹ گیا ہے, اور ہم کسی سامنے والے کو دیکھ رہے ہیں اور وہاں پہ ہم ان چیزوں کے اوپر ورک آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو ڈیفینیٹلی ہمارے اندر وہ سیلف سیٹسفیکشن نہیں آئے گی. جیسے ابھی یہ بات ہو رہی تھی کہ سول سیٹسفیکشن, مائنڈ سیٹسفیکشن اور آپ کی فزیکل سیٹسفیکشن جو ہے, تو اس میں آپ یہ چیز دیکھیں آپ کی سول کیسے مطمئن ہوگی کہ جب آپ اپنے ڈومین میں اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے. دوسرے اسٹیپ پہ میں یہ بات کروں کہ گرومنگ. اب گرومنگ اس طرح سے کی جا رہی ہے کہ اب ایک چھوٹا بچہ ہے, جیسے اس کی فرسٹ برتھ ڈے ہے, اب پیرنٹس یہ چیز چاہتے ہیں کہ وہ برتھ ڈے جو ہے نا وہ بہت اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کریں, لیکن 1 سال کے بچے کو کیا پتا کہ یہ سب کچھ کیا ہے. اگر آپ اسے چھوٹا کیک لے کے بھی اس کی آپ برتھ ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں تو اس کے اندر یہ ہوگا کہ چھوٹی سی خوشی. اب یہاں پہ خوشی کی اگر بات کرتے ہیں تو یہی چیز, خوشی کا اظہار آپ جتنا لمیٹڈ رہ کے کریں گے اتنا فائدے میں رہتا ہے, اتنا فائدے میں رہے گا. اب جب جیسے ہی آپ نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا, آپ نے اس چھوٹی سی خوشی کو سیلیبریٹ کیا, تو وہ ڈیفینیٹلی آپ کے مائنڈ کو بھی بوسٹ کرے گا, آپ کی باڈی کو بھی وہ بوسٹ کرے گا, ڈیفینیٹ سی بات ہے, اور آپ کی سول بھی جو ہے وہ ہیپی ہوگی. تو یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ رول ہے آج کل, کیونکہ اگر ایک چھوٹی سی چیز میں آپ سے ڈسکس کرتی ہوں, آپ دیکھا ہوگا اپنے ہم لوگ اپنی ڈی پیز کیسے لگا رہے ہیں آج کل سوشل میڈیا, ڈپریس, اسٹریسفل. تو جب ہم ایک امیج ہی ویسا کریٹ کر رہے ہیں تو ہم اپنے ارد گرد خود ایک اورا کریٹ کر رہے ہیں ایک نیگیٹیوٹی کا, تو ہم اس چیز میں سے کیسے باہر نکلیں گے؟ تو اس کے لیے ہمیں بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ ایک پازیٹیو سوچ کو, ایک اچھی سوچ کو رکھیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نیگیٹیو ایکسپیکٹس کو لائف سے سائڈ پہ کر دیں اور کہیں کہ نہیں, یو ہیو ٹو فیس, کہ آپ کے اندر اتنا بوسٹر انرجی ہونی چاہیے, پازیٹیوٹی کو آپ اتنا اپنے اندر رکھیں کہ جب آپ کے سامنے کوئی نیگیٹیو سچویشن آتی ہے تو آپ کے اندر اس کو ہینڈل کرنے کی صلاحیت موجود ہو, کیونکہ وہ پازیٹیو انرجی جو آپ نے اپنے اندر انرجائز کی ہوتی ہے, بوسٹ کی ہوتی ہے, فلٹر کی ہوتی ہے, تو وہ جب آپ یوٹیلائز کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ اس چیز کو کوپ کر سکتے ہیں اور آپ اپنی لائف کے اندر ان چیزوں کو لے کے آگے چل سکتے ہیں. بریک کی جانب بڑھنا نہیں, سب بریک کے بعد ہم ان ڈیٹیل اس چیزوں پہ آتے ہیں, کیونکہ پرابلم کافی ساری ہیں اور ان تمام چیزوں کو فیس کرنا, ہینڈل کرنا بھی ہمارے بس میں ہے, لیکن کس طرح سے یہ آگے چل کے ہم ڈسکس کریں گے. لیکن بریک کی جانب بڑھنا, ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाज़रीन, सच में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है कि सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी के लिए मस्बत सोच का होना कितना ज़रूरी है। नो डाउट नाज़रीन, अगर हम अपनी ज़िंदगी को खुशगवार करना चाहते हैं तो जितना आप पॉजिटिव रहेंगे, जितना आप मस्बत सोचेंगे, उतना ही आप सेहतमंद रहेंगे। आपकी मस्बत तर्ज ज़िंदगी रहेगी, उसमें जो प्रॉब्लम्स हैं बड़ी आसानी से आप उनको डील कर सकेंगे, उनके सोल्यूशंस निकालेंगे। लेकिन जितना आप नेगेटिव होना शुरू कर देंगे, आपकी सेहत मुतासर होना शुरू हो जाएगी, आपकी मामलात ज़िंदगी जो है वो तमाम तर मुतासर होना शुरू हो जाएगी। तो यकीनन इन तमाम तर चीज़ों को किस तरह से हमने मैनेज करना है, ये हमें एजुकेशन जो है वो सिखाती है, ये हमें मुआशरा सिखाता है, ये हमारी तरबियत, हमारी फैमिली हमें बताती है कि किस तरह से इन तमाम तर प्रॉब्लम से आपने जो है वो निकलना है, इसके सॉल्यूशंस निकालने की कोशिश करनी, ताकि आपकी सेहत मुतासर ना हो, आपकी मामलात ज़िंदगी मुतासर ना हो, और आप पॉजिटिव रहते हुए अपने साथ साथ अपने इर्द गिर्द लोगों को भी आप फ़ायदा पहुंचा सकें। अनीसा साहिबा, हमारे अंदर प्रॉब्लम फेस करने की हिम्मत नहीं, प्रॉब्लम क्रिएट भी हम खुद करते हैं, बाहर से आकर तो कोई नहीं करेगा। चीज़ों को मैनेज ना करने की वजह से हमारी ज़िंदगी के मामलात मुतासर होते हैं, हमारी सेहत मुतासर होती है, फिर उनको फेस हम नहीं करना जानते। क्यों? आई थिंक सेल्फ पिटी और सेल्फ विक्टिमाइजेशन लोग बहुत ज़्यादा करते हैं, और अपने अंदर वो हिम्मत ढूंढने की कोशिश नहीं करते जिससे वो किसी भी मुश्किल से लड़ सकें। हालांकि अल्लाह ताला ने इंसान पे, अल्लाह ताला ने कहा है कि वो कभी भी ऐसी मुसीबत नहीं डालते जो हम सह ना सकें। एग्जैक्टली, तो उसकी बर्दाश्त से ज़्यादा उस पर आजमाइश नहीं आती है। तो हम मतलब मुसीबत को देख के भाग जाते हैं या कुछ और शॉर्टकट ढूंढते हैं सोल्यूशन के लिए, उस अपने आप को खुद निकालते नहीं है, खुद मेहनत नहीं करते। किसी को कोई बीमारी होती है तो वो बजाय इसके कि वो अपनी लाइफस्टाइल को मैनेज करे, हेल्दी लाइफस्टाइल तर्ज ज़िंदगी अपनाएं, ठीक है, वो मेडिसिन पे रिलाई करता है। आजकल एक 50-60 साल का जो एजड ओल्डर अडल्ट होता है, वो सेटिस्फाई तब फील करता है जब उसके पास हॉस्पिटल जाते हुए एक पूरा शॉपर भरा हुआ मेडिसिन का होगा और वो सेफ फील करेगा कि अब मेरा फ्यूचर सिक्योर है, अब मैं ठीक हूँ, मुझे कोई बीमारी कुछ नहीं कहेगी। और वो उसकी बरक्स वो बाकी जो सारे वो कोल्ड ड्रिंक्स ले रहे हैं और मतलब ऑयल का ख्याल नहीं कर रहे, अपने ईटिंग पैटर्न का ध्यान नहीं कर रहे और किसी चीज़ पे फोकस नहीं करेंगे, वो सोल्यूशन है। सोल्यूशन मेडिसिन नहीं है, exactly. वो तो जो खराबी कर कर के आया वो उसको रोकने के लिए मजीद वो बढ़ावा दे सकते हैं। तो सोल्यूशन ढूंढने के लिए खुद पे मेहनत करनी पड़ती है, उसके लिए विल पावर बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए। एग्जैक्टली, विल पावर नबीला, विल पावर हमें फैमिली से मिलती है, तरबियत से आती है। तो क्या इस वक्त हमारे जो फैमिली सिस्टम्स हैं उसमें ये चीज़ आप देख रही हैं? बिल्कुल, बहुत अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है, क्योंकि मैं भी अब काउंसलिंग सेशंस जब कर रही हूँ तो मैं ये चीज़ देख रही हूँ कि कहीं ना कहीं ये खला और कहीं ना कहीं एक एम्प्टीनेस रह चुकी है कि जो बच्चा बाहर की तरफ ढूंढने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि इतने जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं वो आपके अपने घर में रिजॉल्व नहीं होते, जिसकी वजह से इतने बुरे तरीके से बच्चों पे असर हो रहा है और वो जो है एक पॉजिटिविटी की तरफ नहीं जा रहे हैं। ऐसा ही है। अब इसमें ये कि विल पावर और जो पेरेंट्स का रोल है वो इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि पेरेंट्स की अगर मैं बात करूं तो अगर वो ये चाहते हैं कि उनका बच्चा एक पॉजिटिवली ग्रूम करे, अपने आप को एक स्ट्रॉन्ग पर्सन बनाए, अपनी एक तर्ज ज़िंदगी की तरफ फोकस करे, तो उसको बचपन से छोटी छोटी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, बचपन से कॉन्फिडेंस लेवल, बचपन से उसके ऊपर थोड़ा सा चेक एंड बैलेंस और उसको नो कहना सिखाना चाहिए कि वो इस सिचुएशन में भी जाए। अब सिचुएशन क्या है कि हम एक पर्सनालिटी डेवलप कर रहे हैं और हम बच्चे को हर चीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं और उसके कहने से पहले प्रोवाइड कर रहे हैं, तो उसको ये चीज़ कैसे पता चलेगी कि अगर मुझे ये चीज़ नहीं मिली या मेरे तर्ज ज़िंदगी के अंदर ये चीज़ नहीं आई तो मैं उस चीज़ को कैसे कोप करूँगा। एग्जैक्टली, ये कौन सी चीज़ें मेरे लिए नुकसानदेह, कौन सी फ़ायदेमंद है, इन चीज़ों में फ़र्क, सही और गलत में फ़र्क। और अब इसमें ये चीज़ है कि जब ये थोड़ा सा भी ग्रूम होता है बच्चा सब कुछ, तो आहिस्ता आहिस्ता उनके अंदर ये टेंडेंसी डेवलप हो जाती है। और अगर मैं थोड़ा सा विल पावर के ऊपर आऊँ तो विल पावर आपकी है कि आपके अंदर की खुद की एक पॉजिटिव ताकत, आपके अंदर का एक पॉजिटिव फिल्टर। अब वो कैसे डेवलप होगा? वो इस तरह से होगा कि आप अपने ऊपर कितना एतमाद करते हैं, आपको अपनी एक्सेप्टेंस अपने अंदर कितनी है। अब लेट्स सपोज हम एक छोटी सी बात ले लेते हैं कि एक बच्चा है, उसको आप मुसलसल डीमोटिवेट कर रहे हैं, आप उसे कह रहे हैं कि आपने काम नहीं करना, आपने इस तरह से नहीं करना, आप तो हैं ही ऐसे, मुसलसल रोक टोक।
مسلسل روک ٹوک, وہ تھوڑا سا پیچھے بیک گراؤنڈ میں جائے گا تو یہ کہ اس کے پیرنٹس نے یا اس کے جو ارد گرد کے لوگ ہیں اس نے بوسٹ کیسے کیا ہے کہ اٹس اوکے, کوئی بات نہیں, اگر یہ چیز خراب ہوگی تو آپ کے پاس اور بھی اپورچونٹی ہے کہ آپ اس چیز کو بہتر کر سکتے ہیں. تو جب ہم بہتری کی طرف جاتے ہیں اور ہم کمپیریزن میں نہیں جائیں, آپ اپنا کمپیریزن اپنے ساتھ خود کریں. جب آپ اپنے ساتھ خود کریں گے تو آپ کل سے اپنے آپ کو بہتر پائیں گے. اور بہتری کے بعد آپ یہ چیز دیکھیں گے کہ اس بچے کے اندر, اس لڑکی کے اندر, اس لڑکے کے اندر یہ ٹینڈنسی پیدا ہوگی کہ اگر آگے میں نے نیکسٹ ان چیزوں کو دیکھنا ہے تو میرے اندر یہ ول پاور ہے کہ میں ان چیزوں کو کر سکتا ہوں. اب ول پاور تو آ گئی, اس کے ساتھ اسکلز پاور بھی آپ کے ساتھ ہونا بہت ضروری ہے. اب اسکل یہ کہ جس طرح سے ہم یہ بات کرتے ہیں کہ فزیکل ایکسرسائزز ہیں کہ آپ 15 منٹس کی بہت تیز اگر واک کرتے ہیں تو آپ کے امیون سسٹم کو اسٹرانگ کرتا ہے. تو آپ برین کے لیے کیا کر رہے ہیں, آپ برین کو جو ٹائم آپ لگا رہے ہیں سوشل میڈیا پہ 15 سے 20 منٹ آپ کوئی بھی ایک گیم کھیلنے پہ لگا رہے ہیں, تو وہی چیز اگر آپ ایک پازیٹیو تھنکنگ کی طرف جائیں اور ایک پروڈکٹیو مائنڈ سیٹ کو اپنے اوپر لے کے آئیں اور ایک ڈیپ بریتھ کریں, مطلب بہت ساری ایکسرسائز, برین ایکسرسائزز ہیں جس کو آپ لے کے جاتے ہیں, آپ ڈیپ بریتھ کریں تاکہ آپ برین کے اندر آپ کی ایک انرجی ہو, کیونکہ یہی آپ کو بیسیکلی آگے پازیٹیوٹی کی طرف لے کے جاتا ہے. تو یہ وہ اسکلز ہیں جو اگر آپ ان کے اوپر کام کرتے ہیں تو آپ ایک پازیٹیو انرجی کو اپنے اندر فلٹر کرتے ہیں. جب آپ فلٹر کریں گے تو کچھ عرصے تک, کچھ ٹائم تک جو ہے اگر آپ کے ارد گرد کوئی نیگیٹو سچویشن آتی ہے, کوئی پرابلم آتی ہے, تو آپ اس کو ہینڈل کرتے ہیں. آپ یہ چیز دیکھتے ہیں ایزیلی آپ ہینڈل کرنا جانتے ہوں گے کہ پازیٹیو لوگ اور چیزیں میرے ساتھ کیا کیا اٹیچ ہیں, کیونکہ ہمیشہ دیکھیں میگنیٹ کی طرح سے اٹیچ ہوتا ہے نا کہ نیگیٹیوٹی ہمیشہ نیگیٹیوٹی کو ہی اٹریکٹ کرے گی. تو ڈیفینیٹ سی بات ہے جب آپ پازیٹیو سوچیں گے تو سولوشن میں بھی آپ کو وہی لوگ نظر آئیں گے, پازیٹیو نظر آئیں گے. بالکل انیسہ, ہمیں بڑے تحمل کے ساتھ, صبر کے ساتھ تمام تر چیزوں کو فیس کرنا چاہیے, لیکن اس وقت معاشرے میں بہت زیادہ ایک عدم برداشت, انتشار جیسی چیزیں ہیں. تو کس طرح سے ہم وہ ایک ہلچل والے ماحول ہے, ہلچل والا سسٹم ہے, وہاں پہ ہم صبر کر کے اور پازیٹیو سوچنے کی کوشش کریں گے تو پریکٹس میں ہوگا. اگر پریکٹس میں ہوگا تو یہ چیزیں ہم کر سکیں گے, جو کہ اس وقت پریکٹس میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ہم فوراً ایکشن کا ریئیکشن دینا جانتے ہیں, اور وہ بھی انتشار کی شکل میں. بالکل, مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے سلیوشن, آپ کی بات کے جواب میں انہوں نے ایک بہت اچھی بات کی تھی جس کو میں آگے کنٹینیو کروں گی. کمپیریزن نہیں کرنا چاہیے. تو ہم کیا کرتے ہیں نا کہ ہمیں ویلیڈیشن چاہیے ہوتی ہے اگلے بندے سے. ہم جب کچھ اپلوڈ کرتے ہیں اپنے سوشل میڈیا پہ تو ہمارے ذہن میں ایک ٹارگٹ ہوتا ہے کہ اگر 50 لائکس نہیں آئے نا تو یہ پکچر اچھی نہیں لگے گی. مطلب دل کو اچھی لگ رہی ہے تصویر, دل کو اچھا لگ رہا ہے, جہاں ہم نے اپلوڈ کی وہاں سے بھی رسپانس آنا چاہیے, کوئک رسپانس. تو ہمیں ہر وقت ویلیڈیشن چاہیے ہوتی ہے کہ سامنے والا اپروو کرے گا تب ہی ہم صحیح ہوں گے. ایگزیکٹلی. تو ایک تو وہ چیز نہیں کرنی چاہیے. اور دوسرا مجھے لگتا ہے کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے ہی ہم ایک آئسولیٹڈ ببل میں رہنا شروع ہو گئے ہیں, کیونکہ ان ایپس کا ڈیزائن اس طرح سے ہوا ہے کہ اگر مجھے جوتے زیادہ پسند آ رہے ہیں نا تو پھر میری وال پہ سارے جوتے ہی آتے جائیں گے. تو اگر میرے سامنے کوئی اور بندہ ہوگا جس کو بیگ زیادہ پسند ہے تو ایونچولی میرا مائنڈ ایسے وائر ہو جائے گا کہ وہ جب مجھے کہے گا کہ مجھے بیگ زیادہ پسند ہیں تو مجھے غصہ آنے لگ جائے گا کہ اس کو جوتے کیوں نہیں پسند. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم میری ہاں میں ہاں کیوں نہیں ملا رہا. ایگزیکٹلی, ہم لوگ آئسولیشن میں رہتے ہیں. جو ہمارا اوپینین ہوتا ہے ہم ہر طرف اس کو وہی دیکھتے ہیں, وہی کیچ کرتے ہیں سوشل میڈیا ایپس کی ڈیزائننگ کی وجہ سے. اس کے بعد جب ہم ڈسکورس میں آتے ہیں, بات چیت میں آتے ہیں, گفتگو کرتے ہیں, اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انسان تو گرے شیڈز میں ہوتا ہے, انسان تو بلیک اینڈ وائٹ میں نہیں ہوتا. اس کا اوپینین ڈفرینٹ بھی ہو سکتا ہے, وہ غلط اور صحیح دونوں ایک ہی انسان میں ایگزسٹ کر سکتے ہیں, وہ ہم ایکسیپٹ نہیں کر سکتے. ٹالرنس لیول وہاں پہ ختم ہو جاتا ہے. تو یہی انیسہ وجہ ہے کہ ہمارے اندر یا ہمارے بچوں کے اندر یا ہمارے آج کی یوتھ کے اندر ایک احساس کمتری والا ایلیمنٹ دیکھنے کو مل رہا ہے. ایگزیکٹلی, ایگزسٹینشیل کرائسس ہے. مطلب اتنا وہ وہی ویلیڈیشن والی بات, اتنا کمپٹیشن ہے. ویسے ایک سوشل اینیمل کا ایک نارمل, یہ کمپٹیشن گھر سے شروع ہے, یہ ایون بہن بھائی کے اندر بھی کمپٹیشن ہے. اس پہ آگے چل کے بات کریں گے, چونکہ بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک کے بعد اس بات کو ہم ان ڈیٹیل ڈسکس کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد.
बैक नाज़रीन, सब्सक्राइब में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुश आमदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है कि सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी के लिए मस्बत सोच कितनी ज़रूरी है। यकीनन नाज़रीन, अगर हम ख़ुद को बेहतर करना चाहते हैं, बेहतरीन करना चाहते हैं, ज़िंदगी को खुशगवार हम बनाना चाहते हैं, तो मस्बत तर्ज ज़िंदगी, सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी की जो हम बात कर रहे हैं उसमें मस्बत सोच का होना डेफिनेटली बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि ये खूबसूरत सी जो हमें एक ज़िंदगी मिली है, खूबसूरत सी ये जो नेमत अल्लाह पाक की तरफ से दी गई है, यकीनन इसका ख्याल हम सब ने मिलकर रखना है। क्योंकि ये ज़िंदगी एक ही दफ़ा मिलती है और हमारी तख्लीक का मकसद क्या है, मतलब क्या है, हमने वो जानना है, ना कि एक दूसरे को कॉम्पिटिशन में ख़ुद को लगा के हम अपनी एक मनफी सोच के साथ अपनी ज़िंदगी भी तबाह करते रहें और सामने वाले की, जो हमारे इर्द गिर्द के लोग हैं, जो फैमिली, जो कोलीग्स हैं, उनकी ज़िंदगी भी हम मुतासिर करते रहें। तो यकीनन बेहतर यही होगा कि हम अपने साथ साथ अपने इर्द गिर्द के लोगों की ज़िंदगी को भी आसान बनाएं। अगर कहीं कोई मनफी ट्रैक की तरफ जा रहा है तो उसको गाइड करने की कोशिश करें। अनीसा, आपकी तरफ आते हैं। कंपटीशन की हम ब्रेक पे जाने से पहले बात करने लगे थे कि ये कंपटीशन घर से ही शुरू हो जाता है। बहन भाई में कंपटीशन है, कज़न्स में कंपटीशन है, जिसकी वजह से फिर आगे जब वो मुआशरे में बच्चा निकलता है या स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी जाता है, तो ये चीज़ें उसको एक मनफी पहलू की तरफ लेके उसकी तर्ज ज़िंदगी को चले जाते हैं, जहाँ से बिगाड़ शुरू हो जाता है। बिल्कुल, कंपैरिजन बहुत ज़्यादा होता है कज़न्स में। जॉइंट फैमिली जब होती है तो कज़न्स में कंपैरिजन होता है कि उसके मार्क्स ऐसे आगे, उसके मार्क्स ऐसे आगे। तो पेरेंट्स कुछ कह दें या कुछ कोई बड़ा कुछ कह दे बच्चे को, तो मतलब आपको अंदाज़ा नहीं है, एक छोटा बच्चा जिसको नहीं पता, उसने तो अपना बेस्ट दिया था कोई चीज़ करने के लिए, वो उसके कॉन्फिडेंस को बुरी तरह से तोड़ के रख देता है, बुरी तरह से। और वो जब चीज़ हील नहीं होती, वो उसको रहता है ट्रॉमा, दुख, वो रहता है और वो आहिस्ता आहिस्ता हील नहीं होता और वो आहिस्ता आहिस्ता मतलब इंक्रीज ही होता है जैसे जैसे आप जिंदगी गुजारते हैं। और वो इवेंचुअली एक ऐसा वो जो हम बात करते हैं ना कि बच्चा चिड़चिड़ा क्यों है, बच्चा इतना गुस्सा क्यों कर रहा है, बच्चा जिद्दी क्यों हो गया, बात क्यों नहीं मान रहा, उसकी इमोशनल सैटिस्फैक्शन नहीं होती। एग्जैक्टली, उसके पीछे यही वजूहत है। और वो बच्चा जब अडल्ट बनकर बाहर निकलता है दुनिया में फेस करने के लिए दुनिया को, तो वो एहसास कमतरी का शिकार होता है, उस पर कॉन्फिडेंस नहीं होता। हम गलती करने की गुंजाइश नहीं देते। और जब अल्लाह ताला करेगा नहीं तो सीखेगा कैसे? अल्लाह ताला ने इंसान को गलती करने की गुंजाइश दी है, बहुत ज़्यादा दी है। तो हमें इसी बात से सीख लेना चाहिए कि जब अल्लाह ताला गलती करने की गुंजाइश देता है और माफ़ भी कर देता है, तो अगले बंदे को जो आपके सामने है उसको भी गलती की थोड़ी सी अलाउंस दें, क्योंकि वो इंसान है, वो हो सकता है नेक्स्ट टाइम इम्प्रूव कर। और देखिए, इंसान गलतियों से सीखता है, जब तक वो गलती नहीं करेगा वो सीखेगा नहीं। यस, एग्जैक्टली। और दूसरा ये कि अभी सोशल एनिमल है ना इंसान, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, एक पूरी मतलब फिनोमिना है सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट कि किस तरह से इंसान मुआशरे में रहने के लिए बेहतर एक दूसरे से कंपटीशन में लगा रहता है और बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करता है ताकि वो दूसरे के कंपैरिजन में बेहतर आ सके। एक ये नेचुरल चीज़ है। लेकिन अगर हम अपने आप में सेटिस्फैक्शन ढूंढ लें और अपने आप को खुद सेल्फ इम्प्रूवमेंट करें और वैलिडेशन के लिए काम ना करें, अपने लिए करें, तो वो काफ़ी हद तक चीज़ इम्प्रूव हो जाती है, बेहतर हो सकती है। नबीला, एहसास कमतरी की वजह से, कॉम्पिटिशन की वजह से, एक दूसरे को कंपेयर करने की वजह से, देखें अल्लाह पाक ने हर इंसान के अंदर डिफरेंट सलाहियतें रखी होती हैं। हो सकता है जो मेरे अंदर सलाहियतें हैं वो आप में ना, जो आप में है वो अनीसा में ना हो, डिफरेंट हो सकती हैं। बट एक दूसरे को कंपेयर करना कि नहीं मुझे भी नबीला जैसे बनना है, मुझे भी अनीसा जैसे बनना है, इसकी वजह से जो आपकी अपनी तख्लीकी सलाहियतें हैं, खुदादाद सलाहियतें हैं, आप उनको दबा देते हो, एहसास कमतरी का शिकार होना शुरू हो जाते हो। इस वजह से काफ़ी डिप्रेशन, एंजाइटी जैसे केसेस भी सामने आते होंगे, क्या कहते हैं? यही बात है। और ये जब आप जैसे अभी हम बात करें ना, टॉपिक भी हमारा यही है कि मस्बत सोच। एग्जैक्टली। अगर आप इसी पॉइंट को ना मस्बत सोच पे ले लें कि क्यों उस चीज़ को आपने ज़रूर हसद या एहसास कमतरी की तरफ लेके जाना है, आप उसको एज अ चैलेंज ले लें, आप उसको एज अ रोल मॉडल ले लें। अब लेट्स सपोज मैं यहाँ पे अगर बैठी हूँ तो मैं अगर ये कहूँ कि नहीं मुझे फलाने जैसा बनना है, तो ठीक है, मैं उसको चीज़ को नेगेटिव लेके अपने आप को एहसास कमतरी में क्यों डालूं? मैं उसको एज अ चैलेंज लूंगी और मैं ये कहूंगी कि क्यों मैंने इसको इसलिए चूज किया है क्योंकि इसके फलाना ट्रेट्स जो हैं वो बहुत अच्छे हैं। एग्जैक्टली, वो मुझे पसंद आए, तो इसको मैं एज अ मस्बत सोच लूंगी और उसके बाद मैं इस चीज़ को अडॉप्ट करूंगी। मैं पर्सनल लाइफ की एग्जाम्पल देती हूँ कि मुझे ना अक्सर मतलब कहते हैं कि आपने एग्जाम्स दे दें CSS का। मैंने कहा मैं नहीं दे सकती और मुझे पता है कि मैं नहीं कर सकती।
تو یہ چیز آپ کے اندر ایک ایکسیپٹینس ہے. اب میں اس چیز کو, میری فرینڈز ہیں, انہوں نے ان میں سے 2 نے کیا CSS, تو میں نے اس چیز کو نیگیٹو نہیں لیا, کیونکہ میں نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا کہ ٹھیک ہے, کیونکہ میرے پاس اس طرح سے ٹائم نہیں ہے, میں فوکس نہیں کر پاؤں گی, اور میں اس طرح سے, اور اگر یہ چیز ہوئی تو وہ میرے لیے ڈاؤن فال ہے. تو آپ کو اپنی, کیونکہ پھر بعض دفعہ یہ بھی ہمارے اندر ہے نا کہ ہم اگر کہیں ناکام ہو رہے ہیں تو ناکامی کو ہم فیس نہیں کرنا چاہتے. جیسے ابھی ہم نے سٹارٹ میں بات کی تھی کہ جو ناکامی ہے اس کو آپ اپنے اندر ایک مثبت سوچ اور ایک مثبت چیزیں اس طرح سے لے کے آئیں کہ جب ناکامی سامنے آئے نا تو آپ اس کو فیس کرنے کی صلاحیت رکھیں. اب ایک چیز اس طرح سے اور بھی ہوتی ہے کہ جب آپ اپنے سامنے کسی بھی چیز کو کرتے ہوئے دیکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ چوز کریں کہ آپ کی زندگی کے اندر مثبت لوگ کون کون سے ہیں. اب جس طرح سے ہم کہتے ہیں نا کہ ہم نے اچھے کپڑے پہنے, اور اچھے کپڑے پہننے کے لیے ہم خود کو بڑا اچھا اور پازیٹیو فیل کرتے ہیں اور ہم کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں. اسی طرح سے ہماری طرز زندگی کے اندر یہ چیز ہونی چاہیے کہ ہم کتنے سمجھدار لوگوں کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں, جو جن کے ساتھ جب ہم اٹھیں تو ہم بوسٹ ہوں, ہمارے اندر ایک پازیٹیو انرجی ہو, ہماری لائف کے اندر ایک رائٹ پرسن کون ہے جس کے ساتھ ہم اس چیز کو ڈسکس کر رہے ہیں. ہیزیٹیٹ نہ کریں آپ اپنی چیزوں کو, یہ نہیں کہ سب کے ساتھ آپ ڈسکس کریں, جیسا فیل کر رہے ہیں اسے نکالیں باہر. جب آپ نیگیٹو چیز کو نکالتے ہیں نا تو پھر آپ کے اندر آٹومیٹیکلی پازیٹیو چیزیں آنا شروع ہو جاتی ہیں. یہ نہیں ہے کہ وہ نیگیٹو سچویشن کو سائڈ پہ کر دے گا. اسی طرح سے نا جیسے ہم پانی پیتے ہیں تو اس کو ہم فلٹر کرتے ہیں, تو یہی چیز ہے کہ جب ہم نیگیٹو چیزوں کو اپنے اندر سے باہر نکالیں گے, کسی کے ساتھ ڈسکس کریں گے, پازیٹیو لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے. اب ٹی وی ہے, ٹی وی پہ آپ چوز کریں 24 گھنٹے اگر آپ نیگیٹو یا ڈپریسو نیوز کے سامنے بیٹھے رہیں گے تو ایگزیکٹلی 5 سے 10 منٹ کے بعد آپ ایکسپیرینس کریں گے اس چیز کو کہ آپ آٹومیٹیکلی ڈاؤن ہو کے اٹھیں گے. اور اگر آپ وہی اسی ٹائم آپ چینل چینج کرتے ہیں, آپ کوئی ہیومر والا مطلب دیکھتے ہیں تو آپ آٹومیٹیکلی ایک اچھا مطلب فیل کرتے ہیں. چوائس از یورس. اپنے آپ کو بلڈ کرنا شروع کریں تاکہ آپ کے اندر وہ پازیٹیو چیزیں آنا شروع ہوں. اور ہمارے پاس بے شمار سلیکشن, بے شمار ہمارے پاس, ہم اپنے موڈ کے مطابق پازیٹیو چیزیں دیکھ سکتے ہیں, کریشن والی چیزیں جو ہیں وہ ہم دیکھ سکتے ہیں. ضروری ہے ہم نے وہ حسد والی نیگیٹو چیزیں, احساس کمتر والی چیزوں کو اپنی زندگی کے اوپر حاوی کرنا. ایسا ہی ہے, ہمارے اندر یہ چیز ڈیولپ ہو چکی ہے کہ ہم نے سامنے والے کو دیکھ کے ایک حسد, ایک نیگیٹیوٹی, اور یہ کہیں نہیں لکھا کہ آپ نے اگر اپنے اندر ویل بینگ کو اسٹرانگ کرنا ہے, اپنے اندر پازیٹیو چیزوں کو لے کے آنا ہے تو ضرور کسی کو دھکا دینا ہے تو پازیٹیو نہیں. آپ اپنی صلاحیت خود دیکھیں, کیونکہ جو چیز آپ کو پتا ہے نا وہ کسی اور کو نہیں پتا, کسی کو نہیں. ایسے تو جہاں پہ آپ کو لگتا ہے ویٹ کریں, صبر کریں, ویٹ کریں, ٹالرنس اپنے اندر ڈیولپ کریں, اور اس کے بعد جہاں پہ آپ کو موقع ملتا ہے, آپ کو اپورچونٹی ملتی ہے, آپ کو جگہ ملتی ہے, وہاں پہ اپنے آپ کو یوٹیلائز کریں. اور ایک ٹائم پہ وہ کہتے ہیں نا کہ پہلے میں بہت ڈپریس رہتی تھی کیونکہ میں لوگوں کو فوکس کرتی تھی, تو اب میں خوش رہتی ہوں کیونکہ میں نے اپنے آپ کو فوکس کرنا شروع کیا, اور اپنے ساتھ فوکس کر کے جو اللہ نے میرے اندر یہ صلاحیت دی ہے کہ گیور بن جائیں. آپ گیور بنے. میں آپ کو کہتی ہوں کہ یہ چھوٹی سی ٹپ آپ اپنے اندر اڈاپٹ کر کے دیکھیں کہ آپ کے اندر نہ پازیٹیوٹی آئے تو پھر آپ دیکھیں. ایگزیکٹلی. یقیناً ناظرین, اگر ہم ان تمام تر چیزوں کو مد نظر رکھیں, اپنی زندگی, اپنے آپ سے پیار کرنے کی کوشش کریں, اپنی صلاحیتوں کو نکھارنے کی کوشش کریں, تو یقیناً پازیٹیوٹی بھی آئے گی اور آپ کی زندگی خوشگوار, خوش ترین آپ اس کو بسر کر سکتے ہیں. یہ جو ٹینشن, پرابلم, مسائل کا ہمیں سامنا ہے, ان سے چھٹکارا ہم نے خود ہی حاصل کرنا ہے. لیکن کس طرح سے کر سکتے ہیں یہ مزید بھی ہم آگے چل کر ڈسکس کریں گے, لیکن بریک کی جانب بڑھنا ہے. ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, سبسکرائب ایک دفعہ پھر سے اب تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ صحت مند طرز زندگی کے لیے مثبت سوچ کتنی ضروری ہے. یقیناً ناظرین, ہمارا پینل بھی ہمیں یہی گائیڈ کر رہا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ کمپیئر مت کریں, اپنے احساس کمتری کی طرف مت جائیں, ایک مثبت سوچ کو جتنا ہو سکے پریکٹس کرنے کی کوشش کریں. اور ڈیفینیٹلی یہ تربیت سے, یہ گھر سے یہ تمام تر چیزیں ملتی ہیں, اس سے ہماری زندگی بہتر سے بہترین جو ہے وہ ہو سکتی ہے. لیکن یہ کسی اور کے, کسی باہر
के बंदे ने आकर डेफिनेटली हमारी ज़िंदगी को नाज़रीन बेहतरीन नहीं करना। ये हमारे ये जो प्रॉब्लम्स हैं हमने खुद इनको पैदा किया है, खुद की क्रिएट की हुई है, तो इसको हमने बेहतर भी खुद करना है। इसको हमने जो इसमें उतार चढ़ाव हमारी ज़िंदगी का जो एक हिस्सा हमने बना लिया, जो नेगेटिविटी हमने अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लिया, उसका ख़ात्मा भी हम नहीं करना है। जो कि पैनल हमारा हमें बड़े बेहतरीन तरीके से गाइड कर रहा है कि किस तरह से मस्बत सोच को अपनाया जाए। हमारे अगली मेहमान भी हमें ज्वाइन कर चुकी हैं जी। आप फिटनेस ट्रेनर हैं इकरा नसीब साहिबा। अस्सलाम वालेकुम इकरा, कैसी हैं? मैं बिल्कुल बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। इकरा, हम सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी पे बात कर रहे हैं, उसमें मस्बत सोच का होना कितना ज़रूरी है। कहते हैं कि अगर आप दिन में 30 मिनट या 15-20 मिनट, जो भी आप बेहतर तरीके से हमें बता सकती हैं, कि एक्सरसाइज करते हैं तो उससे भी मस्बत जो हार्मोन्स है वो क्रिएट होते हैं, मस्बत सोच डेवलप होती है। बिल्कुल ऐसा है कि जब आप एक रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं, देखिए सबसे पहले तो पॉजिटिविटी जो है ना वो एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है, ठीक है, जो कि आप अपने इर्द गिर्द चीज़ों से बिल्ड करते हैं अपने अंदर, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें हमारी लाइफ में ऐसी चल रही होती है जिनको हम ओवरकम नहीं कर सकते, ठीक है, उनके ऊपर हमारा कोई इख्तियार नहीं होता, बट द थिंग जो हम कर सकते हैं वो ये कि अपने बिजी स्केड्यूल में से थोड़ा टाइम निकाल के अपने आप को दें। अब छोटी चीज़ों से शुरू करें, लाइक थोड़ा एक्टिव रहना शुरू करें, घर से शुरू करें कि आप अपने बच्चों को इन्वॉल्व करें ऐसी एक्टिविटीज़ में, बिकॉज बिजी मॉम्स होती हैं, उनके पास और वो पूरा दिन बच्चों के साथ वो बिजी रह के तो काफ़ी उनका हेक्टिक सा होता है। तो इट्स द बेस्ट टाइम कि आप शाम में अपने बच्चों के साथ एक छोटी वॉक पे निकल जाएं, ठीक है। तो उससे ये होता है कि बच्चों में भी एक अच्छी जो है वो डेवलपमेंट होती है, उनकी मेंटल ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो ये चीज़ें हैं, इनको अडॉप्ट करना आई थिंक हर इंसान का फ़र्ज़ है और उनको करना भी चाहिए। और एक्सरसाइज एक स्टडी के मुताबिक आप अगर वीक में 150 मिनट्स की एक एक्सरसाइज करते हो, उससे ये रहता है कि आप बहुत सारी क्रोनिक डिजीज़ से बचे रहते हैं। लाइक मतलब जैसा कि हमारी कॉमन है, डिप्रेशन हो गया, हार्ट डिजीज़ हो गया, आपका एस्थमा हो गया, ठीक है, और सबसे बड़ा जो आजकल मसला है बीपी, मतलब अंडर 18 बच्चों को भी बीपी हाई लो हो रहा है, ठीक है। तो उसमें ये चीज़ें आपके लिए बहुत बेनिफिशियल हैं, क्योंकि बच्चे स्टडीज़ की वजह से स्ट्रेस में है, बच्चे भी स्ट्रेस में है, बिकॉज हर वक्त सोशल मीडिया का यूज़, फ़ोन बच्चों के हाथ में, तो ये काइंड ऑफ चीज़ें ऐसी हैं कि जो डिप्रेशन बच्चों में बिल्ड करती रहती हैं। तो आपको चाहिए कि आप उनमें एक हेल्दी लाइफस्टाइल का कॉन्सेप्ट पैदा करें, तो वो आप घर से शुरू कर सकते हैं। लाइक जैसे मैंने बताया कि एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो आप खुद बिल्ड करते हैं अपने इर्द गिर्द ना, तो आपको इस चीज़ को अडॉप्ट करें, तो आहिस्ता आहिस्ता अपनी ज़िंदगी को मामूल के मुताबिक जो है ना एक अच्छी चीज़ को अडॉप्ट करना शुरू करें। लेकिन एक आप नहीं समझते कि इस वक्त जो हम एक बिजी लाइफस्टाइल की बात कर रहे हैं, वालिदैन जो है वो अपने जॉब में, अपने कारोबार में, बिजनेस में मसरूफ़ हैं, बच्चों के लिए बहुत कम वक्त वो निकाल पाते हैं, या फिर अगर घर आते हैं तो ये हम जो सोशल मीडिया की बात करें, गैजेट्स की बात करें, इसमें मसरूफ़ हो जाते हैं। वो जो फिजिकल एक्टिविटीज़ होनी चाहिए या दिन में चंद मिनट्स की जो होनी चाहिए वो हम नहीं कर पाते। ये हमारा सबसे बड़ा बैकफॉल है कि हम इस चीज़ को प्रायोरिटी नहीं देते। देखें पाकिस्तान में एक यूके की स्टडी के मुताबिक ओवर 60 to 70% जो मेल हैं वो ओबेस्ट हैं, जस्ट बिकॉज कि एक हेल्दी लिविंग स्टाइल नहीं है, ठीक है। आपके खाने पीने, आपके फूड की काफ़ी इंटॉलरेंस है लोगों को, मतलब वो उस चीज़ पे ध्यान नहीं दे रहे। आप जैसे ही आए थके हुए, आपको जो भी अवेलेबिलिटी मिली आपने उठा के खा लिया, और जो भी है वो भी फिर हमने तवज्जो से नहीं खाना, हमने जल्दी में जंक ही खाना है। तो वो ये होता है ना कि अब तो फूड पाना, सॉरी इट्स ओके, इवन हम देखिए ड्राइव करते हुए हम खाना खा रहे होते हैं, हाँ बिल्कुल, फास्ट फूड ले लिया, ड्राइव करते हुए खा रहे, वो सेहत के लिए, तो मतलब जो भी आपको इजीली एक्सेसिबल है ना चीज़ें, तो आप की कोशिश यही होती है कि थके हारे आप जा रहे हैं, जाते हुए कुछ ले जाएं बच्चों के लिए और खुद भी खा लेंगे तो बहुत इजी रहेगा। तो लेकिन वो एक मतलब हमारी चीज़ से ये चीज़ खत्म हो गया कि दिन में सैलेड का यूज़ करें, बच्चों में थोड़ी वो चीज़ों को, फ्रूट्स का इंटेक, बच्चे भी इसी तरीके से चॉकलेट्स और वो जंक्स की तरफ ज़्यादा डेवलप कर दिए ना। हाँ जी बिल्कुल, आपके टेस्ट पर डेवलप हो जाते हैं इस तरीके से। तो लिटिल बिट एक्सरसाइज, मतलब आपको एक छोटा सा स्टेप लेना है एक हेल्दी लाइफस्टाइल की तरफ, और वो आप एक वॉक से शुरू कर सकते हैं। अकॉर्डिंग टू मी कोशिश तो करें, हम ट्राई तो करें। अगर हम ट्राई नहीं करेंगे तो किस तरह से, अनीसा खाने की चूँकि बीच में बात हुई, आप माहिर ग़िज़ाई थे, आपसे हम जानना चाहेंगे जिस तरह बात की कि हम ड्राइविंग करते हुए भी खाना जो है वो ले लेते हैं, ईजी होता है, टाइम बच जाएगा, जबकि इस्लाम में भी कहा गया आपने पुरसुकून और बड़े तहम्मुल के साथ, तवज्जो के साथ आपने खाना खाना है। इस वक्त या तो हम ड्राइविंग करते हुए खाना खा रहे हैं, या अगर खाना खा रहे हैं मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कर रहे हैं, टीवी देख रहे होते हैं, तो उससे किस तरह से एक सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी हम पैदा करेंगे? डिस्ट्रैक्टेड रह के जब बंदा कोई भी काम करता है ना, मतलब
کوئی بھی کام کرے اگر اس میں کنسنٹریشن لیول آپ کا فل نہیں ہے اور بار بار آپ ڈسٹریکٹ ہو رہے ہیں تو وہ چیز کمپلیشن کی طرف جاتی ہی نہیں ہے. بالکل اسی طرح ہمارا ڈائجسٹو سسٹم بھی ہمارے اس بیہیویئر کو رسپونڈ کرتا ہے اور ہمارا فوڈ صحیح طرح سے ڈائجسٹ نہیں ہوتا, اس میں انزائمز پراپرلی ریلیز نہیں ہوتے, اس میں سے ہمارے کھائے ہوئے کھانے میں سے انرجی مکمل طور پہ ایکسٹریکٹ نہیں ہوتی کہ وہ ہمیں دے سکے روزمرہ کے کام کاج کے لیے. تو یہ تو میں بہت ہی لے مین لینگویج میں بتا رہی ہوں, بیہائنڈ دا سین تو باڈی میں تو بہت زیادہ کیمیکل ریئیکشنز وغیرہ چل رہے ہوتے ہیں, لیکن دیکھیں سنت ہے کہ پانی کو دیکھ کے پینا چاہیے. مطلب ایک چھوٹی سی چیز ہے لیکن اس میں بھی آپ کا ان پٹ ہونی چاہیے, کھانے کو اتنا بے دہانی میں نہیں لینا چاہیے. اور ایک جنرلی فیملی جو ٹائم ہوتا ہے کھانے کے وقت پہ جب سب بیٹھ کے کھاتے ہیں تو ایک بہت ایک پازیٹیو چیز ہوتی ہے. لوگ اپنے مسئلے مسائل شیئر کرتے ہیں پیرنٹس کے ساتھ, اپنے دن کا بتاتے ہیں کہ کیسے گزرا کیسے نہیں گزرا. تو ابھی جو ہم بات کر رہے تھے کہ شیئر کرنا آنا چاہیے اور ایکسپریس کرنا چاہیے اپنے فیلنگس کو تاکہ وہ نیگیٹیوٹی باہر نکلے. تو یہ بھی ایک بہت اچھی ایکٹیویٹی ہے کہ اگر پورے 3 وقت کے کھانے میں کوئی ایک وقت کا کھانا بھی فیملی ساتھ مل کے کھائے تو وہ بہت فیملی میں ان جنرل پازیٹیوٹی جیسے بات کی تھی یہ کہ ایک انرجی ہے جس کو ہم خود ڈیولپ کر سکتے ہیں, تو اس طرح ہو سکتی ہے یہ. ایگزیکٹلی. نبیلہ, دن کے 3 وقت کے کھانے میں سے ایک وقت کا کھانا بھی اگر ہم فیملی کے ساتھ بیٹھ کے کھاتے ہیں, جو دن بھر کا ہمارا اسٹریس ہے, جو دن بھر کی نیگیٹیوٹی ہم نے سوسائٹی سے یا ڈفرینٹ لوگوں سے لی ہوئی ہوتی ہے, وہ فیملی کے ساتھ ڈسکس کرنے سے, بیٹھ کے شیئر کرنے سے یقیناً اس کے سلوشن نکل سکتے ہیں, وہ پازیٹیوٹی میں چینج ہو سکتی ہے. بٹ اس وقت جیسے میں نے بات کی, ہم کھانا کھاتے ہوئے ہماری توجہ بالکل فیملی کی طرف نہیں ہوتی, یا تو ہم بڑی جلدی میں کھانا کھاتے ہیں, ہم نے 10 کام اور اکٹھے کیے ہوتے ہیں, یا پھر اپنے موبائل ٹی وی اور ان چیزوں میں لگے ہوئے تھے. تو کیسے پھر ہم وہ پازیٹیو چیزوں کو لے کر آئیں گے, ایک صحت مند طرز زندگی کو لے کر آئیں گے, مثبت طرز زندگی کو لے کر آئیں گے, جبکہ ہم نے چیزوں کو خود ہی مشکل بنا دیا ہوا ہے. ایسا ہی ہے. کوالٹی ٹائم کی ہم بات کریں گے کہ کوالٹی ٹائم ابھی موسٹلی جس طرح بزی روٹین ہو گئی ہے, تو جو کوالٹی ٹائم ہم آج کل دیکھ رہے ہیں نا موسٹلی وہ یہی ہے کہ رات کے کھانے کا ہی ایک ہوتا ہے کہ وہ ساتھ بیٹھ کے کھا لیتے ہیں, یا اگر ہوا تو صبح بھی جلدی آپ نکلتے ہیں, ناشتہ بھی آپ پراپر نہیں کر پاتے. تو جب آپ رات کے ٹائم پہ بیٹھ رہے ہیں یا شام کے ٹائم پہ بیٹھ رہے ہیں تو اس کے اوپر آپ نے بیسیکلی جو ہے نا اس وقت کو کوالٹی والا بنانا ہے. اس میں آپ مدر ہیں, آپ کا بھائی ہے, آپ کے کزنس ہیں بے شک, یا جو لوگ ہیں ان کے ساتھ اب ان چیزوں کو ڈسکس کریں. آپ جس طرح سے ہے کہ آپ اچیومنٹ ڈسکس کریں کہ آج کیا ہوا تھا, آج سب سے بہتر کیا ہوا, کس طرح سے ہوا, ہاں یہ چیز بالکل ٹھیک ٹھاک ہے, اس کو ایسے کرنا ہے. تو جب آپ ان چیزوں کو ڈسکس کرتے ہیں, کوالٹی ٹائم آپ آدھے گھنٹے کا بھی دیتے ہیں, تو آپ دیکھیں کہ آپ ٹھہر کے کھانا بھی آپ سکون سے کھاتے ہیں, اور پھر اس کے بعد آپ انٹریکشن بھی کرتے ہیں, اور انٹریکشن کے بعد پھر آپ یہ دیکھیں یہ کوالٹی ٹائم بہت ضروری ہے, اور یہ پھر آپ کو لے کے جائے گا ایک اچھے طرز زندگی کے اندر. اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ ایک تو یہ بھی پتہ ہوتا ہے بچے کو, اگر اس میں چھوٹے بچے بھی ہیں یا ٹین ایجر بھی ہیں, تو انہیں یہ پتہ ہوتا ہے کہ بے شک ہمارے پیرنٹس جاب کر رہے ہیں لیکن یہ جو کوالٹی ٹائم ہے نا, انہوں نے ہمارے اوپر چیک اینڈ بیلنس بھی رکھا ہوا ہے. ان کو یہ چیز پتہ ہے کہ ہمارا جو, کیونکہ بچہ ہمیشہ اٹینشن چاہتا ہے, اسے یہ چیز پتہ ہوتی ہے کہ سب سے زیادہ جو مجھے بوسٹ کرے نا وہ میرے ابو یا میری امی کریں, والدین. ایگزیکٹلی. تو جب وہ بوسٹ کرتے ہیں نا اور اسے بتاتے ہیں کہ بیٹا یہ چیز آپ کی غلط تھی اور یہ چیز آپ کی صحیح تھی, اس کے اندر یہ اپورچونیٹیز بھی تھیں, آپ اس کو ایسے بھی کر سکتے ہیں, تو بچے کا جو ذہن ہے نا وہ تھوڑا سا کھلتا ہے. اب اس میں ایک سجیشنز, ہدایات, نصیحت, یہ چیزیں ایڈ ہو جاتی ہیں. تو اس میں ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں جیسے نیوٹریشن بھی ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں, فٹنس بھی بیٹھے ہیں, تو یہ کہ چلو فادر لے کے آئیں, چلے ہم جو ہے وہ ایکسرسائز کرتے ہیں, آؤ ہم بال کے ساتھ کھیلتے ہیں, آؤ ہم کرکٹ کھیلتے ہیں. تو یہ چیزیں آپ جب انہیں ایکٹیویٹی میں لے کے آئیں گے, یہ آپ کی فٹنس ہو گئی. پھر جب اسی چیز میں آپ ان چیزوں کو لرن کروائیں کہ آپ نے جو ہے دیکھیں آپ نے یہ چیز اچیو کر لی نا, جو زندگی میں اسی طرح سے جو ہے وہ مشکلات آتی ہیں آپ نے اچیو کر لیا. تو اگر اس کو میں کنکلوڈ کروں تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ ہم ایڈ کرتے جا رہے ہیں بچے کے ذہن کو اور بچے کی ایک پازیٹیوٹی کو, تاکہ اس کے اندر ایک ول پاور اسٹرانگ ہو. اور یہی لوگ آپ دیکھیں جب ہم اپنے ارد گرد بھی دیکھیں کہ ہم جب ایک نیگیٹو سچویشن میں گزر رہے ہوتے ہیں تو سب سے پہلے ہم کس کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یار پازیٹیو انسان کون ہے جس کے ساتھ میں ڈسکس کروں. بالکل ایسے. تو یہی وہ پازیٹیو انسان ہے نا جو فزیکلی بھی اپنے آپ کو بہتر سمجھ رہا ہے, جو سائیکولوجیکلی بھی اپنے آپ کو بہتر سمجھ رہا ہے, اور جو سول وائز بھی اپنے آپ کو جو ہے نا ایک اچھے طریقے سے. ہم آج کل کے دور میں نا اچھے لسنر بن جائیں نا, اور اس کے بعد اسے اکیلے بیٹھ کے سمجھا دینا, اور ٹرسٹ ایک چیز اپنے اندر ڈیولپ کروانا شروع کر دیں, کیونکہ مسٹرسٹ بہت ہے.
اتنا مسٹریس ہو گیا ہے کہ آپ نا اگر کوئی پازیٹیو بات بھی کرتا ہے نا تو ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ اس کے پیچھے بھی کوئی مطلب ہے، نیگیٹو فلٹر تو نہیں. بالکل. تو یہ چیز ہمیں تھوڑا سا دیکھنا ہے کہ وہ انڈیویجولی میں جو ہمارے گیسٹ ہیں، آپ، ہم 4 لوگ بھی اگر یہ چیز ڈیولپ کرنا شروع کریں گے نا، ایک اپنا رول پلے کرنا شروع کریں گے تو ڈیفینیٹلی ہم ایک پازیٹیو طرز زندگی کی طرف جائیں گے. اور اللہ تعالیٰ نے تو بہت پیاری بات ہمیں سکھائی ہے نا کہ دوسرے سامنے والے بندے کے لیے حسن ظن رکھیں. بالکل. ایک حدیث ہے جس میں فرمایا ہے کہ اگر تم کسی مسلمان کی داڑھی پہ شراب کے وہ دیکھو چھینٹے دیکھو تو سمجھو کہ وہ کسی سے اس کے اوپر گر گئی، غلطی سے گر گئی. یہ مت سوچو اس کے بارے میں کہ اس نے پی. حسن ظن کا لیول یہ ہونا چاہیے سامنے والے کے لیے. بالکل بات کی ناظرین، ہمیشہ ہمیں پازیٹیو سوچنا چاہیے. دیکھیے چیزوں کے کئی رخ ہوتے ہیں، آپ صرف ایک نیگیٹو پہلو سے آپ اس کو نہ دیکھیں، آپ پازیٹیو رخ سے بھی آپ اس کا معائنہ کر سکتے ہیں. تو مزید آگے چل کے اس پہ بھی ہم ان ڈیٹیل بات کریں گے، لیکن بریک کی جانب بڑھنا ہے. ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سرچ پرائم ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ صحت مند طرز زندگی کے لیے مثبت سوچ کا ہونا کتنا ضروری ہے. ناظرین، مثبت سوچ ہماری شخصیت کو نکھار سکتی ہے اور منفی سوچ یقیناً ہماری شخصیت کا خاتمہ بھی کر سکتی ہے. اس میں نیگیٹو جب ہماری شخصیت میں پہلو شامل ہو جاتے ہیں تو یقیناً بے شمار مسائل جو ہیں، بے شمار پرابلمز جو ہیں وہ ہمیں فیس کرنی پڑ سکتی ہیں، جس سے ہماری صحت متاثر ہوتی ہے، ہمارے تمام معاملات زندگی، تمام طرز زندگی جو ہے وہ بھی متاثر ہوتے ہمیں دکھائی دیتی. تو اس لیے ہمیں ہر جو ہے وہ لمحہ یہی کوشش کرنی چاہیے کہ ہماری وجہ سے، ہمارے کسی بات کی وجہ سے، کسی حرکت کی وجہ سے ہمارے ساتھ ساتھ ہمارے ارد گرد کے لوگوں کی زندگی جو ہے وہ بھی متاثر نہ ہو. اس میں بھی مثبت پہلو جو ہے وہ ایڈ کرنے کی ضرورت ہے. ناظرین، کہتے ہیں نا کہ مثبت جو طرز زندگی ہے اس سے آپ دنیا کے تمام تر وہ جو آپ منازل حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے، ترقی کے تمام جو آپ پہلو حاصل کرنا چاہتے ہیں آپ ترقی یافتہ ہو سکتے ہیں. لیکن اگر منفی کا ایک پہلو بھی آپ کی زندگی میں، ایک لمحہ بھی آپ کی زندگی میں شامل ہوگا تو یقیناً وہ آپ کی تمام تر اسٹرگل جو ہے اس کو ضائع کر سکتا ہے. تو اس لیے ہمیں ہر لمحہ، ہر وقت سوچ سمجھ کر اپنی زندگی جو ہے وہ گزارنے کی کوشش کرنی چاہیے. آج کے اس اہم موضوع پہ ڈسکشن کے لیے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک دفعہ پھر سے ان کا تعارف کرواتے ہیں. جی، نبیلہ صدف صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں، انیسہ سہیل صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں، اقرا نصیب صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں. مہمانوں کا شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا ہوا ہے. اقرا، آپ سے جاننا ہم چاہیں گے، یقیناً جب آپ ایکسرسائز کرتے ہیں اس سے آپ کی شخصیت نکھرتی ہے، مثبت وائبس جو ہے وہ کریٹ ہوتے ہیں، لیکن یہ مثبت وائبس جو ہم مثبت سوچ کی جو بات کر رہے ہیں یہ ایکچولی میں ہے کیا؟ ذرا یہ ہمارے ناظرین کو بتا دیں. دیکھیں، یہ بات تو بہت زیادہ کی جاتی ہے کہ آپ نیگیٹیوٹی کو ختم کریں، پازیٹیوٹی اڈاپٹ کریں، بٹ بات وہی ہے کہ پازیٹیوٹی ہے کیا، کیسے اڈاپٹ کریں. اتنے مطلب ہمارے جو مسئلے مسائل چل رہے ہیں، ہر انسان آج کل پریشان ہے، یہ چیز اوپر جا رہی ہے، وہ اوپر جا رہا ہے، یہ مہنگائی، وہ مہنگائی. تو اس چیز میں ہم کس طریقے سے ان چیزوں کو وہ کر سکتے ہیں، کم کر سکتے ہیں. دیکھیں، مثبت سوچ کا آئی تھنک مہنگائی نہیں ہے، ہماری خواہشات اتنی بڑھ گئی کہ ہمیں مہنگائی دکھ رہی ہے. بالکل بالکل ایسا ہی ہے کہ ہمیں یہ بھی چاہیے، ہمیں وہ بھی چاہیے، ہمیں ہر وہ چیز ہے جو کسی دوسرے کے پاس ہے. ٹھیک ہے، تو ہم نے اس کو کیسے اپنے آپ کو کیسے کول ڈاؤن رکھنا ہے. اور مثبت سوچ بیسیکلی ہے کیا؟ پازیٹیو تھنکنگ از بیسیکلی کہ اس کا سب سے بہترین جو طریقہ ہے سوچنے کا وہ یہ ہے کہ آپ بہتر سوچیں. ٹھیک ہے، کہ مطلب آپ دیکھیں، آپ ایک گاڑی میں ہیں، ٹریفک جیم ہے، ٹھیک ہے، آپ ٹریفک جیم کو تو نہیں کھول سکتے، آپ اس میں تو کوئی ہیلپ نہیں کر سکتے، لیکن آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ یہ سوچ سکتے ہیں یار آپ کے پاس گاڑی ہے، بہت سارے لوگ باہر گرمی میں ہیں، تو میں اے سی میں ایک اچھا میوزک سن سکتا ہوں 5 منٹ کے لیے. بات ہم نے اسٹارٹ میں بھی یہی بات اپنے مہمانوں سے ڈسکس کر رہے تھے کہ ہم اپنے
से नीचे वाले को नहीं देखते, बिल्कुल बिल्कुल, हम अपने से ऊपर वाले को देख के खुद को जो है वो प्रॉब्लम में डालना शुरू कर देते हैं। तो और मस्बत सोच का सबसे जो पहला पहलू है वो है आपको ग्रेटफुल होना, हर चीज़ के लिए शुक्र। वही बात मैं कर रही हूँ कि आप गाड़ी में हैं, एटलीस्ट बाकी लोगों को आप देखें, आप उसमें एसी एंजॉय करें, अच्छा म्यूजिक सुन लें 5-10 मिनट के लिए, इस तरीके से। और बाकी ये कि मस्बत सोच को बेहतर तरीके से हम इस तरह से सोच सकते हैं कि हम जो हमारी ओवर थिंकिंग है ना, हम उसको कम करें, ठीक है। क्योंकि देखें बहुत सारी चीज़ें ऐसी है, जैसे हमारा माइंड है, हमारा माइंड जो है ना वो सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकता, डिवाइड नहीं कर सकता, उसमें हम चीज़ें सिर्फ ऐड हो सकती हैं और मल्टीप्लाई हो सकती हैं, ठीक है। ये हमारे माइंड की एबिलिटी है। हम अगर बचपन की किसी मेमोरी को अगर रिलेट करना चाहें आज से आने वाले फ्यूचर से, तो हम कर सकते हैं, बट हम उसको ख़त्म नहीं कर सकते। तो थिंग इज़ कि हम नेगेटिविटी ख़त्म नहीं कर सकते, बट ये है कि हम उसको बेहतर तरीके से देख सकते हैं, बेहतर तरीके से सोच सकते हैं। इट्स जस्ट लाइक मतलब कि आपकी वाइब्स है जो आप अपने आप से खुद क्रिएट करते हैं, ये आपने खुद ही करना होता है। ये आपकी इंटरनल आप कह सकते हैं कि आपकी एक जंग होती है खुद से, उसको आपको खुद ही जीतना होता है। कोई आपको आगे ये नहीं कहेगा यार तुम तो इस तरह से हो तो तुम पॉजिटिव क्यों नहीं सोचते, वो कहेगा मैं कैसे सोचूं यार, मुझे कैसे। तो ये चीज़ है कि आपने खुद से खुद ही चीज़ों को बेहतर तर्ज से देखना शुरू करना है कि उसमें क्या पॉसिबल अच्छी चीज़ है, तो हम उसको अडॉप्ट करें तो वो बहुत बेहतर है हमारे लिए। मैं इतना ही कहना चाहूँगी। एग्जैक्टली नबीला, हमने चीज़ों को खुद ही बेहतर करना है, हम चीज़ों को बिगाड़ते भी खुद हैं, हम चीज़ों को संवारते भी खुद हैं। हम मस्बत सोच हमने खुद ही पैदा करनी है, ऑटोमेटिकली तो हमारे अंदर ये चीज़ नहीं आएगी, इसकी प्रैक्टिस होगी तो ये चीज़ें आएंगी। और ये तरबियत है, तरबियत के लिए वालिदैन का किरदार बहुत आम है, तो वालिदैन को क्या कहेंगे आप? वालिदैन को मैं ये मैसेज देना चाहूँगी कि प्लीज़ आप लोगों का रोल बच्चों की ज़िंदगी के अंदर बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, और उसको आप नो कहना सिखाएं बच्चे को, और उसको इस चीज़ के हवाले से बताएं कि कोई बात नहीं, अगर आपसे एक चीज़ गलत हो गई है आप शेयर करना सीखो, अगर कोई चीज़ गलत है आप डिस्कस करो और उसके अंदर अपॉर्चुनिटी देखो कि मैं इस चीज़ को मज़ीद बेहतर कैसे बना सकता हूँ। ये चीज़ बच्चे के अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस डेवलप करती है। दूसरा, मदर्स को मैं बेसिकली ये चीज़ कहूँगी कि हमेशा अपने बच्चों को पॉजिटिव टाइम दें और उसके नेगेटिव एक्ट्स के ऊपर आप पर्दा ना डालें। आप उसे बेशक अकेले में समझाएं, और जहाँ पे आपको लगता है कि आपको उसके गलत एक्ट पे उसको पनिश करना चाहिए, पॉजिटिव पनिशमेंट की मैं बात कर रही हूँ, जिससे वो आगे लर्न करे उस चीज़ को, नेक्स्ट टाइम वो ये 10 दफ़ा सोचेगा कि ये चीज़ मुझे नहीं करनी, ठीक है, तो वो आप उसको बताएं। और दूसरा ये कि बच्चे के सामने नेगेटिव चीज़ों को प्लीज़ डिस्कस मत करें। अगर बच्चा 5 साल का है तो उसको 5 साल के बच्चे की तरह ही ट्रीट करें। हम समझते हैं कि अभी बच्चा छोटा है, ये कौन सा समझ रहा है, इसको कौन सा पता चल रहा है, बट बच्चा ऑब्जर्व कर रहा होता है, वो चीज़ों को सीख रहा होता है उस वक्त। आपको पता है 1 साल से लेके 5 साल तक बच्चा वो सारी चीज़ें ऑब्जर्व करता है कि मदर किस तरह से है, अबू किस तरह कर रहे हैं, वो रवैये, वो जो आप एक्ट कर रहे होते हो, वो आपकी उन चीज़ों को वो फेस कर रहा होता है, समझ कर रहा था। फिर वो जब 7 साल या 15 साल की उम्र तक आता है, वो उन चीज़ों को प्रैक्टिस करना शुरू करता है। फिर उसके बाद फिर वो उसको आप समझ लें कि वो बाहर निकलता है, सोसाइटी की तरफ जाता है। अब देखें, थोड़ा सा अगर मैं पीछे आऊँ, अगर 5 साल या 7 साल से वो उसकी जो बेसिक चीज़ें थी अगर वो फुलफिल हो गई ना, उसके अंदर गिविंग का एक एलिमेंट डाल दिया है, उसके अंदर थैंक यू का एक एलिमेंट डाल दिया, उसको थोड़ा सा बूस्ट किया, उसको छोटी सी चीज़ें बताइए कि बेटा ये देखो ये चीज़ ऐसे पॉजिटिव है, तो वो जब सोसाइटी में जाता है ना, जहाँ पे उसका दूसरे बच्चों के साथ इंटरेक्शन होता है, तो वो फिर सीखता है, उसको वो चीज़ पता चलना शुरू होती है। तो यही चीज़ आगे जो है पेरेंट्स के लिए स्पेशली है कि वो उन चीज़ों को समझें। अगर वो टीनेज में है या बड़े हैं तो उसमें ये है कि वो उनको ना अपने साथ रखें, डिसीजन मेकिंग में उसे बताएं कि बेटा आपकी क्या राय है, आप क्या समझते हो कि इसको हमने कैसे लेके चलना है, तो उसके अंदर ना वो चीज़ डेवलप होगी कि अच्छा मैं भी अपनी राय का इजहार कर सकता हूँ, तो वो बाहर भी इन चीज़ों को जो है ना एक्सपीरियंस करेगा। तो ये चीज़ जो है वो पॉजिटिव माइंडसेट के लिए बहुत ज़रूरी है। अच्छा, फिजिकल एक्टिविटी जिस तरह से बताइए बच्चे को, जैसे मैंने पहले भी जिक्र किया है कि एक्टिविटीज़ में उसको इन्वॉल्व करें, उसको इम्पोर्टेंस बताएं चीज़ों की। जब आप उसको कदर करना बताएंगे ना, अहमियत बताएंगे, चीज़ों को लेना कैसे है, अचीव कैसे करना है, गोल सेटिंग आपकी ज़िंदगी के अंदर क्या है, प्लान ए अगर कामयाब नहीं हो रहा तो प्लान बी मौजूद है, तो ये चीज़ होगी तो उसके अंदर वो खुद के अंदर भी ये सलाहियत होगी और वो आगे सोसाइटी के लिए एक बहुत कामयाब इंसान। अच्छा, इसमें ये जिस तरह अनीसा ने बात की थी कि गलती नहीं करने देते, तो एक ये चीज़ भी है कि हम उस नाकामी के डर से या गलत हो जाएंगी चीज़ें, इस डर से भी हम कोई काम नहीं करते, कोई डिसीजन नहीं ले पाते, कोई गोल नहीं सेट कर पाते कि कहीं हम नाकाम ना हो जाए, कहीं कोई गलती ना कर बैठे। भाई जब तक आप ये चीज़ें करेंगे नहीं, आप आगे कैसे बढ़ेंगे? एक्सपीरियंस है, मतलब हम स्टार्ट से वो नेगेटिव पहलू हमारे माइंड में आना शुरू हो डाल देते हैं ना, ये नहीं करना। हाँ। आपने एक चीज़ देखी है कि जो हमारा माइंड है ना, ये बड़ी खूबसूरत बात है, रिसर्चेस में भी है कि आपका माइंड ना नहीं सुनता,
آپ دیکھیں کہ آپ بچے کو جب کہتے ہیں نا کہ پلگ میں ہاتھ مت دو تو وہ وہیں پلگ میں دے گا. آپ اسے یہ بتائیں کہ بیٹا پلگ سے نا آپ کو کرنٹ لگ جائے گا تو وہ پیچھے ہو جائے گا. بات وہی آ گئی ہے کہ آپ نے سلوشن کے ساتھ بچے کو جو ہے وہ نصیحت کرنی ہے. آہستہ آہستہ وہ 10 میں سے 2 باتیں ضرور اڈاپٹ کرے گا. میرا مطلب یہ ایک ایکسپیرینس ہے, جس طرح میں چائلڈ کو بھی مطلب دیکھتی ہوں, بڑوں کو بھی دیکھتی ہوں, میں اس چیز کو کمپیریزن کر سکتی ہوں کہ میں نے پازیٹیو لوگ بھی بہت دیکھے ہیں جن کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا آپ کو اچھا لگتا ہے. پھر تیسری چیز یہ ہے کہ پلیز ٹاکسک لوگوں سے آپ ایک گیپ رکھیں. اوکے آپ ایک اسپیس رکھیں ان سے, ایک حد تک ان کے ساتھ آپ انٹریکشن کریں, اور اس کے بعد آپ کو جب یہ لگے نا کہ نہیں اب میں ایگزاسٹ ہو جاؤں گی یا ایگزاسٹ ہو جاؤں گا, تو آپ بہت اچھے ایک اسرٹیو ایک پازیٹیو وے میں ایک اسپیس دے دیں, کیونکہ وہ آپ کے لیے ایک نیگیٹو امپیکٹ جانا ہے, کیونکہ آپ کو بڑا بہتر پتا ہوتا ہے کہ میں کس حد تک نیگیٹیوٹی کو ایگزارب کر سکتا ہوں اور کس حد تک جو ہے میں اس سے ایک اسپیس لے سکتا ہوں. یہ چیز بہت ضروری ہے. تو یہ میرے مطلب میں پیرنٹس کو یہ چیز بتاؤں گی کہ اس کو اڈاپٹ کریں. ایگزیکٹلی, یہ بہت ضروری ہے خاص کر والدین کے لیے. انیسہ صاحبہ, تھوڑی اگر کھانے پینے کی ہم بات کر لیں تو کس طرح کا فوڈ جو ہے وہ ہمیں ایک صحت مند زندگی دے سکتا ہے, کیونکہ اس وقت جو ہے وہ ہماری زندگی بہت سپیڈ سے ہم اس کو بسر کر رہے ہیں. اپنے کھانے پینے کی ہائیجینک فوڈ یا قدرتی غذاؤں کا بھی ہم بالکل خیال نہیں رکھ رہے. اس پہ ہم بات کریں گے, بریک کی جانب بڑھنا, بریک کے بعد ان ڈیٹیل اس پہ ڈسکشن کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد. ناظرین سرسرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ صحت مند طرز زندگی کے لیے مثبت سوچ کا ہونا کتنا ضروری ہے. یقیناً ناظرین, اگر ہماری صحت اچھی ہوگی, ہماری سوچ پازیٹیو ہوگی, تو تمام طرح ہمارے جو معاملات زندگی ہے ہم اس کو احسن طریقے سے سر انجام دے سکتے ہیں. انیسہ صاحبہ, بریک پہ جانے سے پہلے ہم نے ڈائٹ پہ بات کی تھی کہ کس طرح کی جو خوراک ہے یا کھانے پینے ہیں وہ ہمیں استعمال کرنے چاہیے, کیونکہ صحت کی بات ہو رہی ہے اور صحت ہوگی تو باقی تمام تر کام ہوں گے. اگر ہم اپنی صحت کا خیال نہیں رکھیں گے, اپنے کھانے پینے کی روٹین کا خیال نہیں رکھیں گے, تو یقیناً باقی معاملات زندگی بھی ہمارے بہتر نہیں ہوں گے. بالکل, میں یہ بات ہمیشہ ویسے کہتی ہوں, لیکن یہ بات کبھی پرانی نہیں ہو سکتی, کیونکہ یہی بیس لائن یہی ہے. ٹھیک ہے, بیلنس ڈائٹ ہر فوڈ گروپ میں سے ایکولی چوز کر کے اللہ تعالیٰ نے اتنی ساری چیزیں بنائی ہیں, ساری چیزیں کھائیں اور اعتدال میں کھائیں, تھوڑا تھوڑا کھائیں, پیٹ بھریں, اوور ایٹنگ نہیں کریں, ایکسیڈ نہ کریں, اور نہ ہی بہت کم کھائیں, اور ہر فوڈ گروپ میں سے کھائیں جس میں فروٹس آتے ہیں, ویجیٹیبلس آتے ہیں, کاربوہائیڈریٹس جس میں اناج ہے سارا, چاول وغیرہ سارے پورشنز, اس کے علاوہ نٹس ہیں جو ایکچولی برین ہیلتھ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. اس میں جو خشک میوے ہوتے ہیں اس میں اسپیسیفکلی وہ والے کیمیکلز, وہ والے کمپاؤنڈز, بایو ایکٹیو کمپاؤنڈز ہوتے ہیں جو کہ ہمارے باڈی میں جا کے اس چیز میں کنورٹ ہوتے ہیں جس سے بیسیکلی ہمارا دماغ انرجی لیتا ہے. تو نٹس کھانا, میوے کھانا وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. آپ پروٹین لیں دال کی شکل میں, چکن کی شکل میں, جو گوشت ہو گیا, بڑا چھوٹا گوشت, فش وغیرہ, تو سب چیزیں کھائیں, بیلنس ڈائٹ رکھیں اس کی. اور جو بہت زیادہ آج کل پریزرویٹیوز اور یہ والی ساری چیزیں ہیں جس میں پریزرویٹیوز بھی ہوتے ہیں, ایڈیٹیوز بھی ہوتے ہیں, شوگرز بھی ہوتے ہیں, ہائی سکروز سرپس ہوتے ہیں, ان ساری چیزوں کو اوائڈ کریں, کیونکہ ہمارا مائنڈ ایسے بلڈ ہے کہ ہم اس کو چینی دیتے ہیں اور وہ اس ایڈکشن ہو جاتی ہے ہمیں اس کی. شوگر جب ہم کنزیوم کرتے ہیں تو وہ بالکل جیسے نشے کا کوئی انسان جب عادی ہوتا ہے اور اس کو چھوڑے تو وڈرال سمٹمز آتے ہیں, بالکل اسی طرح سے ہماری باڈی, اور اٹس ایکچولی سائیکولوجیکل, یہ ہمارے باڈی کا کم اور سائیکولوجیکل زیادہ ہے, شوگر کی کریونگ شروع ہو جاتی ہے.
اور پھر اس کو روکنا بہت مشکل ہوتا ہے, اور وہ انسان اگر شوگر کنزیوم نہ کرے تو اس کو ویسے ہی ودرال سمٹمز ہوتے ہیں جیسے کسی بھی ایڈکٹ انسان کو ہوتے ہیں. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم اس کو اپنے آپ کو اس کی عادت ہی نہ ڈالیں. اور دوسری چیز یہ کہ جب ہم بہت زیادہ ایکسیسو ایٹنگ کرتے ہیں, بہت زیادہ پروسیسڈ فوڈ کھاتے ہیں, ٹرانس فیٹ کھاتے ہیں, ویسٹرن ڈائٹ رکھتے ہیں, لیٹ نائٹ اسنیکس کنزیوم کرتے ہیں اور بہت لانگ آورز کے گیپ دیتے ہیں میلز میں, تو ایونچولی یہ چیز لیڈ کرتی ہے اوبیسٹی کی طرف. اور مطلب اب ایک بار موٹاپا ہو گیا تو وہ پھر ساری بیماریاں اس کے ساتھ ساتھ چلتی ہیں سائیکل میں. اقرا, آپ جو کہ ماشاء اللہ فٹنس ایکسپرٹ ہیں, لوگ کہتے ہیں ہم جم کر رہے ہیں, ایکسرسائز کر رہے ہیں, ساتھ میں ہمیں ڈائٹنگ بھی کرنی ہے, تو اس سے ہماری صحت متاثر نہیں ہوتی؟ نہیں, دیکھیں ڈائٹنگ کی جیسا کہ میم نے بات کی کہ آپ ایک بیلنس ڈائٹ لیں, ٹھیک ہے. ڈائٹنگ کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے کاربز بھی کٹ کر دینا ہے. ایک ہمارا جو کانسیپٹ ہے وہ یہی ہے کہ آپ نے روٹی, چینی, چاول سب کچھ چھوڑ دینا ہے, ٹھیک ہے. اس کنسیپٹ سے بہتر ہے کہ آپ اپنے پورشنز کو کنٹرول کریں. انیشیلی آپ نے اپنے مائنڈ کو, اپنی باڈی کو ایک سگنلز دینے ہیں کہ آپ ایک ہیلدی لائف اسٹائل کی طرف آ رہے ہو, جو کہ آپ کے آج کے اس کا موضوع بھی ہے. بالکل, ٹھیک ہے. تو آپ نے اس کو, میں سب سے پہلے جو انیشیلی اسٹیپ لینا ہے وہ یہ کہ آپ اپنے پورشنز کو کنٹرول کریں. آپ اپنی ہیبٹس جو آپ کو لگتا ہے کہ یار یہ چیز اچھی نہیں, کیونکہ ہمارے باڈی میں ایک نیچرل سگنلز ہیں ہمارے پاس, یہ چیز اچھی ہے, یہ بری ہے, تو ہم اس میں سے چوز کر سکتے ہیں کہ یار یہ چیز رائٹ ہے, یہ رانگ ہے. تو ہم کوشش کریں کہ ہم انیشیلی چھوٹے اسٹیپس لیں. میں ہمیشہ چھوٹے اسٹیپس کی بات کر رہی ہوں کیونکہ میرے کلائنٹس کو بہت زیادہ موٹیویشن کا ایشو رہتا ہے. وہ لانگ ٹرم موٹیویٹ نہیں رہ سکتے, ایک مہینے میں رزلٹ نہیں ملا, ویٹ لوز نہیں ہوا, ڈائٹ کیا, ایکسرسائز بھی کیا, رزلٹ نہیں مل رہے, میرا تو 2 kg ویٹ کم ہوا, میرا تو وہ ہو ہی نہیں رہا, مجھے تو 10 kg ویٹ کم چاہیے ایک مہینے میں, ٹھیک ہے. تو وہ اس کو لانگ ٹرم لے کے چلنے کے بجائے ڈپریسڈ ہو کے بیک فال کر جاتے ہیں. اچھا, یہ جلدی جلدی ویٹ کم کرنا یا ویٹ کم نہیں ہو رہا, اس کا بھی ایک منفی اور مثبت سوچ سے تعلق ہے. بالکل, دیکھیں آپ کی باڈی نا ایک میٹابولک ریٹ ہوتا ہے آپ کا, وہ کس طریقے سے ریئیکٹ کرتی ہے, یہ ہر باڈی بلڈ گروپ کے حساب سے ڈفرینٹ ویری کرتی ہے, ٹھیک ہے. ہم اس کو ریلیٹ نہیں کر سکتے کہ اس کا 5 کلو وزن کم ہوا ایک مہینے میں تو میرا بھی ہو جائے گا, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کی جو میڈیکل ہسٹری ہے وہ مے بی اس سے کچھ الگ ہو, آپ کی باڈی کچھ الگ طریقے سے کام کر رہی ہے, اس کا میٹابولک ریٹ الگ ہے, تو وہ اس طریقے سے ریسپونڈ کرے گی. بٹ وہ یہ ہے کہ آپ, میں بات کر رہی تھی کہ پورشن کنٹرول کریں. آپ کوشش کریں کہ شوگر کی, جیسے میم نے بات کی کہ شوگر کریونگ ہوتی ہے بہت لوگوں کو, اور یہ سائنٹیفکلی اپرووڈ ہے کہ اٹس جسٹ لائک اے ڈرگ. شوگر از جسٹ لائک اے ڈرگ, ٹھیک ہے, کہ جن لوگوں کو میٹھے کی کریونگ ہوتی ہے بہت زیادہ, تو وہ ایک ڈرگ ایڈکشن ہوتی ہے لوگوں کو, ٹھیک ہے. تو آپ اپنی چیزوں کو, اپنی ہیبٹس کو تھوڑا چینج کریں, ٹھیک ہے. میں اپنی کلائنٹس میں کوشش یہی کرتی ہوں, وہ لوگ سب سے پہلے اپنی جو ان کی بری عادتیں ہیں, لائک لیٹ نائٹ آپ نے کچھ بھی آرڈر کیا, یہ تو آج کل فیشن ہے. جی بالکل, آپ نے لیٹ نائٹ آرڈر کیا, آپ نے کوئی مووی دیکھ رہے ہیں, ایون کہ مدر بچے سب فیملی بیٹھ کے دیکھ رہی ہے, تو سب کریں. تو ان لیٹ نائٹ کریونگز کو ختم کریں, ٹھیک ہے. اپنے پورشنز کو کنٹرول کریں, اپنی جو بیڈ ہیبٹس ہیں ان کو تھوڑا بہتر کرنے کی کوشش کریں. آپ کوشش کریں کہ پہلے مہینے میں آپ اپنے اندر باڈی میں چینجز لائیں, دین آپ ایک چیز کو سیکنڈ منتھ, یہ آپ کی نا ٹریننگ کے شیڈیولز ہوتے ہیں, وہ کوشش تو کریں, ٹائم ٹیبل تو سیٹ کریں, ایک ٹائم ٹیبل سیٹ کریں ان چیزوں کے لیے آپ, اور یہ سب سے مشکل اسٹیپ ہوتا ہے. تو اس لیے لوگ پرسنل ٹرینر ہائر کرتے ہیں. ٹرینرز اسی لیے ہوتے ہیں کہ وہ آپ کو ہیلپ کرتے ہیں, موٹیویٹ رکھتے ہیں, آپ کی جو گولز ہیں ان کو اچیو کرنے میں آپ کی ہیلپ کرتے ہیں. تو ایک رائٹ بیلنس ڈائٹ بہت میٹر کرتی ہے آپ کی کسی بھی گول کے لیے, اور وہ آپ کی مینٹل ہیلتھ پہ بھی بہت افیکٹ کرتی ہے. اس کے بارے میں ہماری میم گیسٹ جو ہے سائیکالوجسٹ بتائیں گی. بالکل. نبیلہ, ہم صحت مند طرز زندگی کی بات کر رہے ہیں, ہم مثبت سوچ کی بات کریں, ان چیزوں کا, ان باتوں کا خواب دیکھنے سے کچھ نہیں ہوگا. بڑی بڑی باتیں کر لیں, ہاں ہم یہ کریں گے, اس سے کچھ نہیں ہوگا جب تک ہم فرسٹ اسٹیپ نہیں لیں گے. ایک ٹائم ٹیبل, ہم ایک اسکیجول جو ہے وہ سیٹ نہیں کریں گے, ہم فرسٹ اسٹیپ نہیں لیں گے, تب تک ہم کچھ نہیں کر سکتے. ایسا ہی ہے, ٹائم مینجمنٹ بہت زیادہ ضروری ہے. اور کوئی بھی, یہ ہم کہتے ہیں نا باتوں کے بھوت ہیں, تو ہمیں یہ چیز نہیں کرنی. ہمیں آج اگر یہ جیسے ہم نے ایک دوسرے کو بتائی ہے بات, ہم نے ایک میسج ڈلیور کرنے کی کوشش کی ہے, تو آج ہم دیکھیں گے کہ اگر آج 10 باتیں ہوئی ہیں تو 10 میں سے کون سی 2 ایسی باتیں ہیں جس کو میں نے اڈاپٹ کرنا ہے, میں نے ویک میں جو ہے اس چیز کو یوٹیلائز کرنا ہے اور اس چیز کی ہیبٹ بنانی ہے. اب جیسے مس بات کر رہی تھی ادھر کہ آپ نے نا یہ اس ٹائم پہ ویٹ اتنا کم کیوں ہو گیا, کیسے, آپ کو 90 ڈیز چاہیے ہوتے ہیں امپروومنٹ کی طرف, ہیبٹ ڈیولپ کرنے کی طرف. آپ جیسے 9 دن میں ہو جائے,
90 डेज तो बहुत दूर की बात है, हम तो 9 दिन में रिजल्ट हासिल करना चाहते हैं। नहीं, ये चीज़ नहीं करें, जल्दबाजी। आपने किसी भी चीज़ में, किसी भी हैबिट में कंसिस्टेंसी शो करनी है, सस्टेन रखना है अपने आप को, आपने रोकना है। आपने जो अपनी एक रूटीन बनाई है उसको देखिए मैनेज करने की कोशिश करें। मैनेजेबिलिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप अनमैनेजेबल होंगे तो डेफिनेटली आप उन चीज़ों को नहीं कर सकते। तो ये आपने ऐड करना है, आपने अपने आप को टाइम देना है। अगर आप कोई चीज़ देखना चाहते हैं, अपनी पॉजिटिव चीज़ों को भी देखना चाहते हैं, तो वो भी आप थोड़ा टाइम लें, कुछ 3 मंथ्स लें, और लेकिन ये है कि आपने वो चीज़ प्रैक्टिस करनी है कॉन्टिन्यूसली, और रिजल्ट्स आपको हमेशा 90 डेज के बाद या 120 डेज के बाद मिलेंगे। ये रिसर्चेस भी आपको बताती हैं। कोई भी हैबिट इस तरह से अगर आपने डेवलप करनी है, बच्चे के अंदर करनी है, वो तो चले, और एक ऑनगोइंग प्रोसेस होता है चीज़ें, तो ये जो है वो बहुत बड़ा। अच्छा नबीला, एक हमारी ज़िंदगी में जो प्रॉब्लम, एक शॉर्टकट का अलमिया पाया जाता है या जल्दबाजी का, ये हमें किस तरह से हमारी ज़िंदगी को मुतासर कर सकता है, या नेगेटिव पहलू इससे जो है वो क्रिएट हो सकते हैं? इससे नेगेटिव पहलू ये होते हैं कि आपका जो शॉर्टकट होता है ना, तो उसमें आप मतलब नेगेटिविटीज़ को भी एक्सेप्ट कर लेते हैं। आप किसी प्लेस पे जाने के लिए, किसी गोल पे जाने के लिए बहुत छोटे छोटे कदम उठा के मतलब चले जाते हैं। लेट्स सपोज ड्रग एडिक्शन की बात करती हूँ, स्मोकिंग की बात करती हूँ, वो इन चीज़ों को ऐड कर लेते हैं। कोई केमिकल ऐड कर लेंगे जिसमें पढ़ाई हम जल्दी करेंगे, मार्क्स हम जल्दी लेंगे। नहीं, आपका जो ब्रेन है ना, बेसिकली आपने उसको प्रैक्टिस करवानी है कि वो किस तरीके से आगे बेहतर तरीके से लेगा। अगर आप गोल अपना रखेंगे और उसके छोटे छोटे गोल बनाएंगे, और मतलब टाइम ड्यूरेशन आप उस चीज़ का रखेंगे कि लेट्स सपोज ये गोल मैंने 1 मंथ में अचीव करना है, तो वो आप ये ना सोचें कि आप 2 दिन में अचीव करके बैठे हुए, नहीं, आप 1 मंथ का टाइम देंगे उसे। आपने प्रॉपर अपनी प्लानिंग करनी है। आप ये चीज़ देखें कि जो लोग कामयाब हैं आजकल, तो वो किस तरह से कामयाब हैं कि उन्होंने अपनी एक गोल सेटिंग की, उन्होंने इस चीज़ को देखा कि किस जगह पे मुझे पॉज देना है, किस जगह पे मुझे इस चीज़ को प्रैक्टिकली लेके चलना है, किस जगह पे मुझे किस टाइम पे कॉम्प्रोमाइज़ करना है, किन लोगों को ऐड करना है और किन के साथ मैंने आगे चलना है। तो ये आपकी जो गोल सेटिंग है ना, बेसिकली ये आपको आगे सस्टेन करवाती है। शॉर्टकट की तरफ मैं तो कभी भी रिकमेंड नहीं करती कि आप शॉर्टकट की तरफ जाएं, क्योंकि कहीं से भी किसी की भी हिस्ट्री उठा के देखें आप कि जिन्होंने शॉर्टकट दिया वो लॉन्ग टर्म नहीं रहा, वो देर पा नहीं रही चीज़ें, वो उसी टाइम होती है, ख़त्म हो जाती है, और उसके बाद आप बैठ के सोच रहे होते हैं अब मैं क्या करूँ। अच्छा नबीला, इसमें एक बात ये भी ऐड करना चाहेंगे, सेहतमंद जो तर्ज ज़िंदगी की बात कर रहे हैं या मस्बत सोच की बात करें, हम अपने पास्ट को साथ लेकर बहुत चलते हैं। उस पास्ट के जो कुछ मनफी पहलू हो जाए, हम मस्बत चीज़ों को नहीं देखते। हम उन गलतियों से या उन नाकामियों से हम सीखते नहीं हैं। हम एक मनफी पहलू उसमें से ढूंढ के हम वो हमारे साथ चल रहा होता है। ऐसा ही है, चॉइस आवर्स हम खुद चूज करते हैं इन चीज़ों को। पास्ट में अगर चले जाए ना, पास्ट मोस्टली किसी से भी आप डिस्कस करें ना तो पेनफुल होता है। अब ये है कि वो पेनफुल तो है, लेकिन अगर आप सेम प्रैक्टिस कर रहे हैं ना दोबारा, तो ये फिर आपकी अपनी खुद की चॉइस है कि आप नेगेटिविटी को चूज कर रहे हैं, आप दोबारा उन चीज़ों के ऊपर जा रहे हैं। या तो आप अपने अंदर इतनी सलाहियत रखें कि वापस पास्ट में जाएं और उन चीज़ों को वहीं रिजॉल्व करें, या फिर अगर आप ये चीज़ देख रहे हैं कि प्रेजेंट में आप क्या हैं, आपने क्या करना है, आप कैसे आगे लेके चलते हैं, आपने इस पे फोकस करना है। अगर इसको हम 100% पे ले जाएं तो 100% पे आपका जो पॉजिटिव गोल है ना और प्रेजेंट है, वो तकरीबन आपका होना चाहिए 40%। सही, 40% है, और उसके बाद आप बाकी 30 या 20 इस तरह से करके आप उसे डिवाइड कर लें कि फ्यूचर को भी आपने देखना है कि जो आज प्रेजेंट में कर रहा हूँ उसका रिजल्ट मुझे आगे मिलेगा। अगर आप पास्ट पे फोकस करेंगे वो आपको डिप्रेशन की तरफ लेके जाएगा। फ्यूचर को अगर आप प्रेडिक्ट करना शुरू कर देंगे और ये होगा वो होगा, तो आप एंजाइटी की तरफ जाएंगे। लेकिन अगर आप प्रेजेंट के ऊपर करेंगे तो आप गोल सेटिंग को भी अच्छे तरीके से कर सकते हैं, और आप प्रेजेंट में आप कहीं स्टेबल रहेंगे, सुकून में रहेंगे। तो ये जो सुकून होता है ना, उसमें फिर आप बैठ के अपने फूड के हवाले से भी अच्छा सोच सकते हैं, अपने रूटीन के हवाले से भी अच्छा सोच सकते हैं, अपनी बॉडी के लिए भी अच्छा सोच सकते हैं, और जब आप अपने लिए अच्छा सोचते हैं फिर आप दूसरों के लिए भी अच्छा सोचते हैं। दूसरों के लिए यकीनन बहुत अच्छी बात इन्होंने कही कि जब आप अपने लिए अच्छा सोचते हैं तो डेफिनेटली आप अपने इर्द गिर्द के लोगों के लिए भी बेहतरीन और पॉजिटिव सोचने की जो है वो कोशिश करते हैं, ताकि आपके साथ साथ किसी और का नुकसान भी ना हो। तो यकीनन इन्हीं चीज़ों को हमने अडॉप्ट करना है।
انیسہ کس طرح سے کہتے ہیں کہ ایک صحت مند طرز زندگی کے لیے، مثبت سوچ کے لیے ہمیں ہماری نیند کا خیال بھی رکھنا چاہیے. ہماری نیند پوری ہوگی، ہم ایکٹیو ہوں گے، ہماری صحت اچھی ہوگی. اس وقت وہ ایک قدرتی نظام کے بالکل ہم برعکس ہیں. ہم نے دن آرام کے لیے رکھ دیا ہے اور رات ہم نے کام کے لیے مختص کر دی ہے. تو جب قدرت کے نظام کو ہم اس کا درہم برہم کریں گے تو ہماری پھر اپنی صحت کا نظام بھی جو ہے وہ بگڑے گا. بالکل ایسا ہی ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی یہی کہا ہے کہ مسلمان ہمیشہ میانہ روی اختیار کرتا ہے. اس کی ایک انسان کی اسپیشل ٹریٹ ہی یہ ہے کہ وہ جج کر سکتا ہے کہ کیا اس کے لیے صحیح ہے، کیا اس کے لیے غلط ہے. شعور یہی ہے نا. ہمیں باقی جو کائنات میں سارے جاندار ہیں ان سے جو چیز سیٹ اپارٹ کرتی ہے وہ یہی ہے. تو اور ہم نے اسی کو یوٹیلائز کرنا بند کر دیا. تو جب ہم اس جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ٹریٹ دی ہے، جو انسٹنکٹ دی ہے ہمیں رائٹ اور رانگ کو جج کرنے کی، جب ہم اسی کو یوٹیلائز نہیں کریں گے تو پھر آگے ہم اس کا فائدہ بھی نہیں اٹھا سکیں گے. ایگزیکٹلی. اقرا، آپ کیا ہمارے ناظرین کو سجیسٹ کریں گے کس طرح سے ہم ایکسرسائز کے ذریعے اپنی صحت کا خیال رکھ سکتے ہیں تاکہ پازیٹیو وائبس بھی کریٹ ہوں اور ہماری صحت بھی اچھی رہے؟ اچھا، سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ جو لوگ ایکسرسائز نہیں کر سکتے، بہت سارے ہماری ایشوز ایسے ہیں کہ لوگ اپنے اسکیجول کی وجہ سے جم نہیں افورڈ کر سکتے، جم جا نہیں سکتے، گھر سے دور ہیں. دیہی علاقوں میں بہت سارے ایسے مسئلے مسائل ہوتے ہیں. تو میں اس میں سب سے پہلے تو میں یہی ریکمینڈ کرتی ہوں کہ آپ اپنے گھر میں ایکٹیویٹی لیول کو آپ پرو ایکٹیو ہو جائیں. آپ اپنے ایکٹیو، آپ فون ہر بندے کے ہاتھ میں، آپ کوئی بھی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں جس سے آپ اپنے سٹیپس کو انکریز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ چھوٹے سٹیپ لیں، چھوٹے سٹیپ سے آپ پھر اپنے کسی گول کو سیٹ کریں. سیکنڈ گول ABCD کر کے چلیں کہ میرا گول یہ ہے کہ میں نے اتنے سٹیپس لینے ہیں. ٹھیک ہے، میں نے 1 مہینہ اپنے سٹیپس کو انکریز کرنا ہے. نیکسٹ منتھ میں نے اس سے تھوڑی اور انٹینسٹی پہ جا کے ورک آؤٹ کرنا ہے. پھر 3rd منتھ میں آپ نے اس سے زیادہ انٹینسٹی، جیسے ہائی انٹینسٹی انٹرول ٹریننگز ہوتی ہیں، آپ ان پہ جا سکتے ہیں. بٹ وہ یہ ہے کہ لیکن اس کے لیے بھی آپ کو سب سے پہلے اپنی باڈی کو ایکٹیو کرنے کی ضرورت اس لیے ہوتی ہے کہ آپ کسی قسم کی انجری آپ کو نہ ہو جائے، بیکاز آپ کی بونز ویک ہوتی ہیں. جو لوگ ایکٹیو نہیں ہوتے ان کی بونز ویک ہوتی ہیں، مسل کی ڈینسٹی ایسی ہوتی نہیں ہے کہ وہ اوور چیزوں کو ایکسیپٹ کر سکے. آپ اگر انیشیلی کارڈیو اور لائک میں ایک مثال دے رہی ہوں، جیسے جمپنگ جیک کا ہر انسان کو پتہ ہے کہ جمپنگ جیک کرنے ہیں، ہائی نیز کرنے ہیں، بٹ وداؤٹ رائٹ ٹائم آپ اس کو انیشیلی اسٹیج پہ کرنا شروع کر دیں گے، آپ کی نیز میں پین نکل آئے گا. بات یہ کہ ہمیں آغاز تو کرنا چاہیے، ٹائم ٹیبل تو ہم سیٹ کریں. آپ نے سب سے پہلے اپنی چیز کو دیکھنا ہے کہ یار مجھے ایک چھوٹا سٹیپ لینا ہے، مجھے کرنا ہے. مجھے کرنا اپنی صحت کا خیال رکھنے. بہت شکریہ مہمانوں کا، آپ نے ہمیں آج وقت دیا. یقیناً ناظرین، ہم اپنی صحت کی بات کریں، اس کے لیے بہت ہی آسان چیز ہے کہ ہم اپنی ایک روٹین، ایک ٹائم ٹیبل جو ہے وہ سیٹ کرنا شروع کر دیں. ہر چیز کو جو ہے وہ ایک اس میں توازن برقرار رکھیں. مینجمنٹ کے ساتھ اگر ہم تمام تر چیزوں کو لے کر چلتے ہیں تو یقیناً ہم بہتری کی طرف، بہترین طرز زندگی کی جانب ہم بڑھ سکتے ہیں. لیکن وہ ایک مینجمنٹ کی جو ہم بات کر رہے ہیں، جو ہر چیز کے اندر توازن، اعتدال پسندی کی جو بات کریں، اس کو اپنانے کی کوشش تو کریں. جب ہم کوشش ہی نہیں کریں تو کس طرح سے پھر ہم ان تمام تر چیزوں کے خواب دیکھ سکتے ہیں؟ خواب ہم دیکھ رہے ہیں لیکن اس میں مینجمنٹ، کوشش جو ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ایک اور اہم موضوع کے ساتھ. اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر خیال رکھیے گا. اللہ نے کے پاس.